السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گڈ ماشاء اللہ. آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے آپ نے دیکھ لیا دا کاؤنٹ ڈاؤن کے نام سے. ویسے موسم تو بارش کا ہے اور خوبصورت موسم ہے, اس میں تو کوئی اچھی اچھی باتیں ہونی چاہیے تھیں, لیکن یہ ٹاپک کافی سیریس ہے اینڈ اٹ نیڈز یور اٹینشن اینڈ فوکس مور دین اینی ادر ٹاپک, کیونکہ یہ ٹاپک ہمارے سے اور ہماری جنریشن سے ریلیٹڈ ہے. امت کا جو گراف چل رہا ہے, ہمارے جو حالات آج کل ہیں, اگر آخر و زمان کی احادیث کو پڑھا جائے اور فیوچر کی پریڈکشنز کو پڑھا جائے تو گراف پتہ کیسے لگتا ہے, ابھی ہم اس طرف ہیں اور گراف ڈاؤن ہوگا, نیچے چلتا جائے گا, حتیٰ کہ اتنا مشکل دور آ جائے گا کہ انسان کا دین پہ چلنا اتنا مشکل ہو جائے گا جیسے ایک کوئلے کو ہاتھ میں پکڑ کے رکھنا ہوتا ہے. اور اس کے بعد ایک ٹائم آئے گا کہ یہ گراف ہمارا اوپر اٹھے گا, حتیٰ کہ اپنی پیکس کو ٹچ کرے گا, جس میں اللہ کے نبی نے فرمایا توبہ لعیش بعد المسیح, گلیڈ ٹائڈنگز ٹو دی لائف آفٹر عیسیٰ مسیح, کیونکہ وہ دور ہوگا جس میں عدل اور جسٹس ہوگا. اور اس کے بعد دوبارہ جب ہم اسلام اپنی پیک کو ٹچ کرے گا, اس کے بعد سے کچھ مائنر سائنز اور حالات برے ہونے شروع ہو جائیں گے, حتیٰ کہ بدترین لوگ اس دنیا میں رہ جائیں گے جن پہ قیامت کا دن ظاہر ہوگا. تمام مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ ایک ہوا سے اٹھا لیں گے, انہیں روح قبض کر لیں گے. تو ہم جس حالات میں ہیں نا آج کل, آئی یوز ٹو تھنک پہلے کہ یہ ٹائم بہت فتنے کا دور ہے, بڑا مشکل دور ہے, نو ڈاؤٹ بہت فتنے کا دور ہے, بہت مشکل دور ہے. لیکن جب میں نے احادیث پڑھی تو مجھے اپنے بچوں کے بارے میں بہت ڈر لگنے شروع ہو گیا کہ ان کا کیا بنے گا اور ان کی نسلوں کا کیا بنے گا. خدا نہ خواستہ اگر میں نے ان کی آج تربیت نہ کی تو یہ کل ولیعاذ باللہ دجال کی فتنے میں شکار ہو جائیں گے, یا دجال کے فتنے کا شکار نہ ہوئے تو مال اور دوسرے فتنوں کے میں شکار ہو جائیں گے, کیونکہ آنے والا دور بہت مشکل دور ہے. ہمیں آج سے اپنی امت کی تربیت کرنی ہے. ہم میں سے کوئی چاہتا ہے کہ ہماری اولاد میں سے میرا پوتا ولیعاذ باللہ فتنے کا شکار ہو اور دین کو چھوڑ بیٹھے؟ کیونکہ اب جو احادیث آنے لگی ہیں اور جو ٹائم آنے لگا ہمارے پاس وہ اتنا مشکل دور ہے. لیکن فرمایا کہ فتنے کیسے آئیں گے, قطع لیلی مظلم, اندھیری رات کی طرح, جیسے اس کے جھونکے آتے ہیں کہ انسان اپنا ہاتھ بھی نہیں دیکھ پا رہا ہوگا. یصبح رجل مؤمنا ویمسی کافرا, صبح مومن ہوگا ایک شخص, رات کو کافر ہوگا. مومن صبح مسلمان نہیں ہوگا, مومن رات کو کافر ہوگا. اور رات کو ایک ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا, رات کو مومن ہوگا اور صبح کافر ہوگا. تو ایسے دور آنے والے ہیں, دا ورسٹ آف دا ٹائمز آر یٹ ٹو کم, جن کو اللہ معاف کرے ہماری جو نسلیں ہیں ان کو فیس کریں گے. تو اپنی نسلوں کی تربیت کے لیے آج ہم یہاں بیٹھے ہیں, اپنے آپ کو فتنوں سے بچانے کے لیے اور اپنی نسلوں کو فتنوں سے بچانے کے لیے. آج اس لیکچر کو بڑے غور سے سنیں. جو سائنز ہیں قیامت کے, وہ میجر اور مائنر دو سائنز ہیں, دو طرح کے سائنز ہیں. ان میں بریفلی ہم فرق دیکھ لیتے ہیں. مائنر سائنز وہ سائنز ہیں جو کہ بہت گیپ سے آتے ہیں اور ان کا جو اثر ہے اس دنیا پہ بہت زیادہ نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل ایک مائنر سائن ہوگا جیسے انتلد العمت ورا بتہا, کہ لونڈی اپنے مالک کو جنے گی, ٹھیک ہے, یا اپنے سرکار کو جنے گی. ایو عمر خراب دنیا وہی خراب عمران ہوا, لوگ بڑی بڑی بلڈنگس بنائیں گے ایسی جگہ پہ جہاں ڈیزرٹس ہیں اور ولیجز کو تباہ کر دیا جائے گا. ایک شخص جس کا نام ہوگا ذوالسویقتین, وہ ابسینیا حبشہ کا ہوگا اور وہ کعبہ کے پاس آئے گا جہاں پہ کعبہ میں کوئی بھی نہیں ہوگا. جیسے آپ آج کل پکچرز دیکھ رہے ہیں نا صرف مطاف کی, خیر الحمدللہ طواف بند نہیں ہوا ہے, ایوری تھنگ از گوئنگ آن, لیکن اس ٹائم اتنے برے حالات ہوں گے کہ حج کرنے کوئی نہیں جائے گا, حج بند ہو جائے گا, کسی کا انٹرسٹ ہی نہیں ہوگا. وہ حبشہ کا شخص آئے گا, ذوالسویقتین اس شخص کو بولتا ہے جس کی ٹانگیں پتلی پتلی ہیں, پتلی ٹانگوں والا. اللہ کی نبی فرمایا کہ ایسا ہے جیسے میں اس کو بھی دیکھ رہا ہوں اپنے سامنے, کہ وہ بڑے سے ہتھوڑے سے کعبہ کی اینٹ سے اینٹ بجا رہا ہے اور اس کو توڑ ہے, اور اس کے بعد کعبہ کو بھی بلڈنگ کیا جائے گا. تو کچھ مائنر سائنز ہو گئے, اللہ کی نبی پیدائش ایک مائنر سائن میں سے ہے, اور کچھ مائنر سائنز آنے ہیں, اور ان میں بہت گیپ بھی ہے. کسی ملک میں ہو سکتا ہے کوئی مائنر سائن ایگزسٹ کرتا ہو, دوسرے ملک میں نہ کرتا ہو, لیکن میجر سائنس سبحان اللہ یہ ایسے ہیں کہ جب ایک آ گیا تو اس کی انٹینسٹی اتنی ہیوج ہوگی کہ پوری دنیا پہ اثر کرے گا, اور جب پہلا آ گیا
العمارات خرازات منظومات فی السلک، یہ جو سائنز ہوں گے کیسے ہوں گے؟ فی السلک، جیسے لائک بیڈز ان اے سٹنگ. فاذا یقطع السلک، جب بیڈ کو کاٹ دیا جائے گا، یتبعها بعدها بعدا، وہ ایک دوسرے کے بعد گرنے شروع ہو جائیں گے کہ پتہ نہیں چلے گا. دیر ول بی نو ٹائم ٹو کلیکٹ آر سیلوز. دجال آیا، عیسیٰ علیہ السلام ظاہر ہو جائیں گے، یاجوج ماجوج آ رہے ہیں. ایک ہی ایرا میں مختلف سائنس، دعبت الارض آ رہا ہے، طلوع شمس فی مغربہا. ہم ذکر کرتے ہیں وہ سائنس کون کون سے ہوں گے. حذیفہ ابن اسید الغفاری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، ہم بیٹھے تھے مسجد نبی میں، دخل علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونحن نتذاکر، اللہ کے نبی مسجد میں انٹر ہوئے اور ہم آپس میں باتیں کر رہے تھے. تو نے فرمایا کہ لم نتذاکر، کس بارے میں باتیں کر رہے ہو؟ قالوا نتذاکر ساعۃ یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، ہم قیامت کے دن کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں. تو انہوں نے فرمایا انہا لن تأتی قبل ترون عشر آیات، قیامت کا دن نہیں آئے گا جب تک تم 10 بڑے بڑے سائنز نہ دیکھ لو. ویسمی، اینڈ ہی نیمڈ آل آف دیم، الدخان، دابت الارض، الدجال، یاجوج اینڈ ماجوج، عیسیٰ ابن مریم، طلوع الشمس فی مغربہا، ثلاثہ خصوص، خصف فی المشرق وخصف فی المغرب وخصف فی الجزیرۃ العرب، وآخر ذلک نار تخرج من الیمن تطرد الناس الى محشرہم. یہ اللہ کے نبی نے 10 میجر سائنس بتا دیے. دیر از نو ڈاؤٹ کہ 9 ہیں یا 11 ہیں، 10 کمپلیٹ ہیں. مائنر سائنس میں دیر از ڈفرنس آف اوپینین، 70 ہیں، 50 ہیں، 130 ہیں، کتنے ہیں. میجر سائنس میں دیر از نو ڈاؤٹ. اور اس حدیث میں سیکوینس مینشن نہیں کیا اللہ کے نبی نے، ہمیں ایک رینڈم سیکوینس میں بتا دیے. اور وہ کیا کہتے؟ دخان دا سموک، دعبت الارض، بیچ فرام دا ارتھ. اور ان سارے سب کے بارے میں انشاءاللہ ہم آج بات کریں گے. دجال، ٹھیک ہے، حضرت عیسیٰ کی واپسی، یاجوج اور ماجوج، نہ سورج کا ویسٹ سے نکلنا، رائزنگ آف سن فرام دا ویسٹ، 3 میجر لینڈ سلائڈز اور ارتھ کوئکس، 1 ان ایسٹ، 1 ان ویسٹ، 1 ان عربک پیننسولا، اینڈ آخر ذالک اینڈ دا لاسٹ آف دیم از نار تخرج من الیمن، یمن سے ایک آگ کا نکلنا، تطرد الناس الی محشرہم، لوگوں کو وہ گھیر کے بھگاتی بھگاتی محشر کے میدان تک لے جائے گی. یہ 10 سائنز ہیں جو کہ ہونے ہیں. اور ایک ہوا تو آئی وش آئی ہیڈ بیڈز وتھ سٹنگ، جس کو میں کاٹتا اور یہاں پہ آپ کو گرا کے دیکھتا کہ کس طرح سے بیڈز اس کے اوپر گرتے ہیں، تاکہ ہمیں اندازہ ہو جائے کہ کس طرح سے وہ آنے شروع ہو جائیں گے. موونگ آن، امام مہدی جو ہیں یہ کس سائن میں آتے ہیں؟ محمد علی بھائی نے اس بارے میں بات کی ہے؟ نہیں کی. اچھا چلیں آج ہم کرتے ہیں انشاءاللہ. امام مہدی کس سائن میں آتے ہیں؟ اس کا امپیکٹ چھوڑا تو نہیں ہے، پوری دنیا پہ اس کا اثر ہوگا. علماء کہتے ہیں کہ ہی از نائدر فرام دا مائنر سائنس نور فرام دا میجر سائنس، رادر ہی از دا ٹرانزیشن بٹوین مائنر ٹو میجر سائنس. دا ورلڈ از موونگ فرام مائنر سائنس ٹو دا میجر سائنس، اینڈ دس از المہدی. اور ہم ایک امیزنگ حدیث پڑھتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے فرمایا کہ پروفٹ ہوڈ ول ریمین امنگسٹ یو ایز لانگ ایز اللہ ولز اٹ ٹو بی، تمہارے اندر نبوت رہے گی جب تک اللہ تعالیٰ نے چاہا، پھر اللہ اس کو اٹھا لیں گے جب وہ چاہیں گے، اور پھر ثم تکون خلافت راشدہ علی منہاج النبوہ، پھر تمہارے اندر خلافت راشدہ رہے گی علی منہاج النبوہ اکارڈنگ ٹو مائی سنہ، جب تک اللہ تعالیٰ چاہیں، پھر اللہ تعالیٰ جب اس کو اٹھانا چاہیں گے اٹھا لیں گے. ثم یکون ملکن عادن، اس کے بعد اٹ ول بی کنگ شپ، شہزادے کا بیٹا شہزادہ ہوگا، اس کے بعد شہزادہ ہوگا، اور اس طرح سے خلافت چلے گی، اور وہ خلافت بیسیکلی کنگ شپ ہوگی. اور اس کے بعد ثم یکون ملکن جبرین، اور اس کے بعد کاٹ کھانے والی حکومتیں آ جائیں گی، ٹرانیکل حکومتیں، ظلم اور زیادتی والی حکومتیں آ جائیں گی. اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا ثم یکون خلافت راشدہ علی منہاج النبوہ، پھر جو خلافت ہے وہ واپس پلٹ جائے گی علی منہاج النبوہ، اس چیز کی طرف جہاں سے یہ شروع ہوا تھا. کتنے سال نبوت رہی؟ کتنے سال نبوت رہی تھی؟ 23 سال، 23 ایئرز. اللہ تعالیٰ نے نبوت کو 23 سال کے لیے دنیا میں رکھا، پھر اس کو اٹھا لیا جب اللہ تعالیٰ نے چاہا، اور پھر حضرت ابوبکر صدیق سے خلافت کی شروع کی، اور کتنے سال رہی؟
کتنے سال ابوبکر صدیق نے خلافت کی؟ 2 years. اور پھر اس کے بعد عمر بن خطاب آئے, خلیفۃ راشد الثانی, خلیفۃ ابوبکر, کتنے سال حکومت کی؟ 10 years. اس کے بعد عثمان بن عفان آئے جو کہ ابوبکر صدیق, عمر بن خطاب خلیفہ تھے, کتنے سال حکومت کی؟ 12 years. کتنا ہو گیا؟ 2, 10, 12 and then 12, 24. اس کے بعد علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 6 سال حکومت کی, کتنے سال ہو گئے؟ 30 years. کتنے ہمارے خلفاء راشدین ہیں امت کے؟ کاؤنٹ کوئی بتائے گا, پہلا کون ہے, دوسرے اور چوتھے اور پانچویں؟ اللہ اکبر, حسن بن علی کو بھول گئے آپ. ہماری امت یہ بہت بڑی غلطی کرتی ہے کہ حضرت حسن بن علی کو بھول جاتی ہے, حالانکہ ہی واز فرام دا خلیفہ راشد. حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عن کیا کمال کی پرسنالٹی تھے, اللہ کے نبی ممبر پہ کھڑے خطبہ دے رہے ہیں صحابہ کو, حسن بن چھوٹے ہیں اور انہوں نے بڑے بڑے کپڑے پہنے ہوئے ہیں, تو وہ صحابہ کے بیچ میں چلتے آ رہے تھے رسول اللہ علیہ وسلم کے پاس, اور اللہ کے نبی نے دیکھا کہ وہ اپنے کپڑوں میں ہی اسٹمبلڈ اینڈ ہی فیل آن دا گراؤنڈ. اللہ کے نبی سے رہا نہیں کیا اور وہ اترے اور جا کے حسن بن علی کو اٹھایا اور واپس اپنے ممبر پہ آ کے چڑھے اور پھر خطبہ عرض کرنا شروع کر دیا. اینڈ صحابہ وار اسمائلنگ. اور پھر کیا کہتے ہیں بتا آپ کو؟ کہتے ہیں انّا ولدی ھذا سید, یہ میرا بیٹا جو ہے نا یہ سید ہے. یصلح اللہ بین طائفتین من المؤمنین, یہ دو مومنوں کے گروہوں میں صلح کروائے گا. ان کی شان میں بات کی. اور جب حسن بن علی کو خلافت ملی حضرت علی کے جانے کے بعد, تو حسن بن علی حجاز کے اور سبب سے خلیفہ تھے اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن کے شام کے خلیفہ تھے. تو چونکہ مسلمانوں میں ڈویژن ہو گئی تھی ایک طرح سے اور اختلاف پھیل رہا تھا, حسن بن علی نے اپنی خلافت کو کمپرومائز کیا, ٹھوکر مار دی اور امیر معاویہ کے ہاتھ بیعت کی کہ میں چاہتا ہوں کہ مسلمان ایک ہی علم کے نیچے اکٹھے ہو جائیں. اور اللہ کی میں نے یہ نہیں کہا کہ یصلح اللہ بین طائفتین من المؤمن والکفار, نہیں, بین المؤمنین, دونوں مومنوں کی جماعتیں ہیں, بین المؤمنین, دونوں مومنوں کی جماعتیں ہیں. تو حضرت حسن نے امیر معاویہ کے اس پہ بیعت کی اور اس خلافت کو ٹھوکر ماری جسٹ کہ مسلمان ایک اکٹھے رہیں, اور اسی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو ریوارڈ بھی کریں گے. اور اس ریوارڈ کا نام پتہ کیا ہے؟ امام المہدی. کیونکہ یہ کون ہوں گے؟ محمد بن عبداللہ العلوی الفاطمی الحسنی. الحسنی یہ امام حسن کے بیٹے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ امام حسین کے بیٹے ہیں. یہ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے کہ یہ حسن علیہ السلام کے بیٹے ہیں, رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں. سو ہی از محمد بن عبداللہ العلوی فرام دا سن آف علی, الفاطمی فرام دا سن آف فاطمہ, اینڈ حسنی ناٹ حسینی, ہی از فرام الحسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس بارے میں انشاءاللہ ڈیٹیل میں بات کریں گے. پھر یہ ٹائم آیا, اور آج کل ہم کس ٹائم میں چل رہے ہیں بائی دی وے؟ ان میں سے تھرڈ میں, فورتھ تو ایگزیکٹلی فورتھ میں, اینڈ ففتھ تو خلافت دوبارہ لوٹے گی امت میں, ٹھیک ہے؟ اور اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے. ایک عجیب حدیث ہے یہ, سبحان اللہ. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وین جیروسلم ول فلرش یثرب ول بی ان رونز. اور یثرب کیا ہے؟ مدینہ. جب یروسلم فلرش کر رہا ہوگا, لوگ عذر ہوں گے اور وہاں پہ رش ہوگا, مدینہ ان فیوچر اٹ ول بی ان رونز, اس میں کوئی ہوگا ہی نہیں. وین مدینہ ول بی ان رونز دا گریٹ بیٹل ول ہیپن. وین دا گریٹ بیٹل ول ہیپن, Constantinople will be conquered by the Muslims. And when Constantinople will be conquered by the Muslims, Dajjal will be out. یہ فیوچر کی اللہ کی ہمیں باتیں بتا رہے ہیں. And let's see how it will happen. آپ کو پتہ ہے جو گریٹ بیٹل ہے جس کو کرسچنز بولتے ہیں آرمیگیڈن. بائی دا وے آرمیگیڈن از ناٹ اے مسلم ورڈ. کسی حدیث میں اس کا ذکر نہیں آیا. حدیث میں کیا ذکر آیا ہے؟ الملحمۃ الکبرا, فیئرس کلنگ, مقتلت العظیمہ, بہت زیادہ قتل و غارت ہوگی اس میں, جس کو کرسچنز آرمیگیڈن کے نام سے جانتے ہیں. اور مدینہ ایک ٹائم آئے گا کہ جب مدینہ بالکل خالی ہو جائے گا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مدینہ, لوگ مدینہ کو چھوڑ کے جائیں گے جب وہ اپنی بیسٹ اسٹیٹ میں ہوگا.
جب وہ ایمان کی حالت میں ہوگا. مطلب اٹ از کمپلیٹلی پاسبل ٹو لیو ان مدینہ بٹ دا ٹرائلز اینڈ ٹریبولیشنز ول بی سو مچ کہ پیپل ول لیو مدینہ اینڈ ول گو ٹو ادر پلیسز. حتیٰ کہ دا اینیملز ڈاگ اور ولف, اللہ کے نبی نے فرمایا یا کتا یا ولف مدینہ کی مسجد میں آ کے پلر کے پاس یورینیٹ کرے گا. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ جو کراپس اور فیلڈ ہیں وہ کن کی ہوں گی, انہیں کون اون کرتا ہوگا؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ العوافی کی ہوں گی. العوافی مینس برڈز اینڈ اینیملز, وائلڈ اینیملز. دیر ول بی نو ون ان مدینہ واٹس ایور. اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک شخص کو اس کے پیٹرنل انکل اور ان کی فیملی کہے گی کم ٹو دا لائف آف ایز, لیو مدینہ اینڈ کم ٹو دا لائف آف ایز. حالانکہ اٹ ول بی کمپلیٹلی پاسبل ٹو لیو ان مدینہ. اور پھر فرمایا کہ قیامت قریب مدینہ ایک بھٹی کی طرح کام کرے گا. جیسے بھٹی لوہے میں سے امپیورٹیز کو الگ کر دیتی ہے نا, مدینہ اپنے اندر صرف خالص لوگ رکھے گا اور تمام منافقین جن کے دل میں زوف ہوگا وہ نکل کے مدینہ سے چلے جائیں گے. سو مدینہ ول بی ان رونز اگین, اینڈ وین مدینہ ول بی ان رونز دا گریٹ بیٹل ول ہیپن. اینڈ وین دا گریٹ بیٹل ہیپنز کانسٹینٹینوپل ول بی کانکرڈ بائی مسلمس. اور کانسٹینٹینوپل تو کیا ہمارا ابھی تک نہیں ہے؟ ہمارا نہیں ہے. واٹ از کانسٹینٹینوپل؟ استنبول مسلمانوں کا نہیں ہے. ایک ٹائم آئے گا جس میں نہیں رہے گا ہمارے پاس, اور جس کو دوبارہ مسلمان کانکر کریں گے. امام مہدی کے آنے سے پہلے کے جو سائنز ہیں اس دنیا میں وہ کیا ہوں گے؟ ویسے تو بہت سارے سائنز ہیں, ہمارے پاس ٹائم بہت شارٹ ہے. میں نے 3 بجے ختم کرنا بھی تو ہم پہلے سائن پہ آئے بھی نہیں ہیں. امام مہدی جو ہیں رحمہ اللہ, ان کے آنے سے پہلے اس دنیا میں 4 میجر چیزیں ہو رہی ہوں گی. پہلا, عراق اینڈ سیریا ول بی ان ٹائٹ سیج. اللہ کے نبی فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, آج کل عراق اور سیریا کے حالات دیکھیں آپ, کیا حالات ہیں سبحان اللہ. سیریا میں ملک ٹوٹے پڑے ہیں, رشیا سیریا پہنچا ہوا ہے, امریکہ سیریا پہنچا ہوا ہے, ترکی سیریا میں انویسٹ کر رہا ہے, ایران سیریا پہنچا ہے, پوری دنیا کے ممالک سیریا میں پڑے ہوئے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا کہ جب سیریا میں خیر نہ رہے پھر پوری امت میں خیر نہیں باقی رہے گی. صحابی نے پوچھا رسول اللہ, فتنوں کے دور کی بات چل رہی تھی, انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں کہاں ہجرت کروں؟ انہوں نے کہا گو ٹوورڈ سیریا, گو ٹوورڈ سیریا. سیریا کی بہت احادیث ہیں اس بارے میں, اینڈ دیٹ از دا ریزن پوری دنیا کی نظریں سیریا پہ. اور عراق کے کیا حالات ہیں؟ کیا عراق سیج میں ہے یا نہیں ہے؟ ٹائٹ سیج, سبحان اللہ. ایک بات قیامت کے نشانیوں کے بارے میں ہمیشہ یاد رکھیں, ضروری نہیں ہے کہ ہم اپنے دور میں ان کو ایگزیکٹلی اپلائی کریں ود آؤٹ نو ڈاؤٹ کہ یہی وہ ٹائم ہے. ایسا کبھی نہیں کرنا. وی کین سے کہ اٹ لکس لائک دس از دا ٹائم وٹ از اٹ از ہیپننگ, واللہ تعالی اعلم. ہو سکتا ہے کہ نہ بھی ہو, ہو سکتا ہے کہ نہ بھی ہو, لیکن سائنز یہ شو کر رہے ہیں. کیونکہ جب ہوتا کیا ہے کہ ایک سائن کے بعد کسی اور سائن نے فالو کرنا ہوتا ہے لیکن وہ نہیں کرتا, تو پھر ہم کہتے ہیں یہ تو حدیث ہی ٹھیک نہیں ہے, اور انسان جو ہے نا دین کو چھوڑنے پہ وہ ہو جاتا ہے. لیکن دس ول ہیپن without a shadow of a doubt, this will happen ka mithl falak subh, jis tarah suraj nikla hua hota hai. So Iraq and Syria will be in a tight siege. Dusri cheez, zulm aur zyati aam hogi, hatta ke ek andha insaan bhi kahega ke zulm aam hai. Jise kuch nazar bhi nahi aata usse pucha jayega zulm hai, kahega zulm bahut zyada hai. Aaj aap dekh le subhanallah, hamare chhalli wale se leke, hamare sabzi wale se leke, fruit wale se leke, حکمران تک سب دیکھ لیں, جس کو 100 روپے کی چوری کر سکتا ہے وہ 100 کی چوری کر رہا ہے, اور جو لاکھوں کی کر سکتا ہے وہ لاکھوں کی چوری کر رہا ہے. دوسرا سائن. تیسرا سائن, فرمایا کہ مہدی کے آنے سے پہلے لوگ جو کہ شیپرڈز ہوں گے, جو کہ جن کے پاؤں میں جوتے نہیں ہوں گے اور کپڑے جو ہے نا ان کے پھٹے پرانے ہوں گے, وہ کیا کریں گے؟ ڈیزرٹس میں لمبی لمبی بلڈنگز بنائیں گے, اور ولیجز کو جو آلریڈی بلٹ ولیجز ہیں ان کو تباہ کر دیا جائے گا. آج آپ دیکھ لیں سبحان اللہ پوری دنیا میں, اور سیریا تباہ کیا جا رہا ہے, الیپو تباہ کیا جا رہا ہے, برما تباہ کیا جا رہا ہے, کشمیر کو تباہ کیا جا رہا ہے, جو آلریڈی بلٹ ولیجز ہیں جہاں پر لوگ رہ رہے ہیں عرصے سے ان کو تباہ کیا جا رہا ہے, اور بڑی بڑی بلڈنگز بنائی جا رہی ہیں. اور ایک فورتھ سائن جو کہ اللہ نے فرمایا کہ 3 sons of Khulafa ول فائٹ اوور اے ٹریجر بینیتھ دا کعبہ. 3 خلفاء کے بیٹے آپس میں لڑیں گے اوور اے ٹریجر بینیتھ دا کعبہ.
بائی دا وے کیا آپ کو پتا ہے کہ ایز وی اسپیک ایز آف ٹوڈے کعبہ کے نیچے ایک سونے اور چاندی سے بھرا ہوا ایک ٹریجر موجود ہے, لیکن اس کو نکالے گا کون؟ ابسینیا کا وہ حبشی انسان زلسوئے قطع ہے, اس سے پہلے اس کو کوئی نہیں نکال نہیں سکے گا. لیکن اس حدیث میں جس ٹریجر کے بارے میں بات ہو رہی ہے وہ ٹریجر نہیں ہے. علماء کہتے ہیں کہ دس حدیث از ٹاکنگ اباؤٹ دا خلافہ, دا رولرشپ, اور ہم اس حدیث پہ مزید انشاءاللہ آگے بات بھی کریں گے. سو واٹ ول ہیپن از ٹریٹری بٹوین مسلمز اینڈ رومنز. اللہ کی نے فرمایا کہ لا تقوم الساعہ, قیامت کا دن قائم نہیں ہوگا حتیٰ کہ مسلمان اور رومنز ول ہیو اے ٹریٹی, وہ اکٹھے ہو جائیں گے. اینڈ دے ول فائنڈ اگینسٹ این اینمی وچ از می وراءہم, وچ از اے کامن اینمی وچ از بیہائنڈ دیم. مسلمان اور رومنز آپس میں ٹریٹی کریں گے, اینڈ دے ول فائٹ اگینسٹ این اینمی می وراءہم وچ از بیہائنڈ دیم. علماء نے اسے مختلف تفاصیل بیان کی ہیں. واٹ از دا میننگ آف می وراءہم؟ سم سیٹ کہ اٹ از دیئر اون میڈ اپ اینمی جس کو انہوں نے بنایا تھا ایک زمانے میں اپنے ایجنڈا کو یوز کرنے کے لیے, لیکن وہ ان کے خلاف ہو جائیں گے. اور دوسری نریشن میں آتا ہے کہ می وراءہم مطلب لوکیشن کے بارے میں بات ہو رہی ہے, مینس روم. واٹ از روم وچ از ویسٹ اینڈ واٹ از مسلمز یہ ایسٹ میں جو مسلمان ہیں ان کے ان سے پیچھے, جغرافکلی ان سے پیچھے. واللہ تعالیٰ عنہ وہ کون لوگ ہوں گے, لیکن اللہ نے فرمایا کہ تم اور رومنز ایک اینمی کے ساتھ لڑو گے. کیا ہوگا اس میں؟ فَتُنصَرُونَ وَتَغْلَبُونَ وَتَسْلَمُونَ, تم لوگ جیت جاؤ گے, تمہیں فتح نصیب ہوگی, تمہیں مال غنیمت ملے گا اور تمہیں کچھ زیادہ ڈیمیج بھی نہیں ہوگا. فَتُنصَرُونَ, تم جیت جاؤ گے. وَتَسْلَمُونَ, یو ول بی سیف وتھ نو مچ کیجوئلٹیز. وَتَغْنَمُونَ, اور تمہیں بہت سارا مال غنیمت ملے گا. اینڈ ویل یو وین یو ول بی ریٹرننگ فرام دا بیٹل فیلڈ, ایک جگہ پہ جس کا نام ہے الدابق یا الاعماق, یہ جگہ ہیں, یہ آج ہی موجود ہیں. وہاں پہ ایک کرسچن کراس کو ریز کرے گا اور کہے گا دا کراس ہیز پریویلڈ, ہمیں فتح کراس نے دی ہے. ایک جیلس مسلمان آئے گا, اس کو غصہ آئے گا, اینڈ ہی ول بریک دا کراس اینڈ ول سے کہ لا الہ الا اللہ, ہمیں اللہ نے فتح دی ہے, ہمیں کراس نے فتح نہیں دی. اور اس چیز پہ کانفلکٹ شروع ہوگا, اینڈ دیٹ کرسچن ول کل دا مسلم, اور وہاں پہ ان کی ٹریٹی ختم ہوگی. اینڈ دا گریٹ بیٹل آف ملحمۃ الکبریٰ اور دا آرمیگیڈن ول بگن. صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے فرمایا کہ دا رومنز ول گیدر انڈر 80 فلیگز, انڈر 80 فلیگز, اینڈ ایچ فلیگ ول کانٹریبیوٹ 12,000 سولجرز. یو ڈو دا میتھ, 9,60,000 لوگ رومنز کے ہوں گے. یو نو نیٹو الائنسز, مختلف ان کے الائنسز ہوں گے. ایچ فلیگ ول کنٹریبیوٹ 12,000 سولجرز, اور مسلمان بہت کم ہوں گے تعداد میں. یاد ہم نے بات کی تھی کانسٹینٹنوپل کو وہ کانکر کر لیں گے اور پھر ہم کریں گے. امیجن دس ہیوج نمبر آف پیپل کمنگ ٹو الدابق وچ از جبل مجیدو, جہاں سے نکلے ارمجدون. ارمجدون کا جو لفظ ہے جبل مجیدو سے نکلا ہے بیسکلی, وہاں پہ یہ فائٹ ہوگی اور وہ لوگ آئیں گے بیسکلی یہاں پہ ان ہیوج نمبرز اینڈ ول کانکر کانسٹینٹنوپل آن دیئر وے اینڈ دے ول گیدر ہیئر. اور اللہ نے فرمایا کہ اس بیٹل سے بدترین بیٹل ہسٹری میں نہیں ہوئی ہوگی, ہسٹری میں نہیں ہوگی. مسلمان بھی اکٹھے ہوں گے, مسلمان کے تین گروہ بنیں گے. ایک گروہ ان کے ہیوج نمبر کو دیکھ کے ڈرے گا اور ان سے جا کے مل جائے گا, ان کے نمبر کو دیکھ کے ڈرے گا, کہے گا اب تو ہم مرے گئے, ان کے ساتھ مل جاؤ. اللہ کی نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالی ان کی توبہ کبھی قبول نہیں کریں گے, ان کی توبہ کبھی قبول نہیں کی جائے گی. اس میں علماء لکھتے ہیں کہ یا تو وہ توبہ ہی نہیں کریں گے کبھی, یا وہ اسی جنگ میں مارے جائیں گے اور توبہ کرنے کا موقع نہیں ملے گا انہیں. دوسرا گروہ وہ ہوگا جس کو بولتے ہیں شورتۃ الموت, دا آرمی آف ڈیتھ. وہ آپس میں بیعت کرے گا اور وہ کہے گا کہ ہم نے ان کو ایک قدم آگے نہیں بڑھنے دینا چاہے ہماری موت ہی کیوں نہ ہو جائے. مسلمانوں اس گروہ کو بھیجیں گے آگے, اور وہ جب گروہ آگے جائے گا تو صبح سے شام تک لڑیں گے حتیٰ کہ رات ہو جائے گی, دونوں فوجیں سوئیں گی اور دوبارہ صبح لڑائی شروع ہوگی حتیٰ کہ ان کو ختم کر دیا جائے گا. دے ول بی مارٹرز اینڈ دے ول بی دا بیسٹ مارٹرز.
پھر مسلمان ایک اور گروہ بھیجیں گے شرطۃ الموت کو، وہ صبح سے شام تک رومن سے لڑیں گے حتیٰ کہ رات ہو جائے گی، رات کو دونوں آرمی سو جائیں گی اور صبح جب اٹھیں گے اگلے دن ان کو بھی شہید کر دیا جائے گا، اور تیسرے دن بھی مسلمانوں کا ایک تیسرا جو یہ گروہ ہوگا یہ جائے گا ان سے لڑنے کے لیے، سارا دن لڑیں گے، رات ہو جائے گی، دیل ریسٹ، اگلے دن اللہ سبحانہ وتعالی ان کو مدد بھیجیں گے، اور وہ مدد ہوگی امت مسلمہ سے، اور اسپیشلی مدینہ سے ایک لشکر چلے گا انڈر دا لیڈرشپ آف محمد بن عبداللہ المہدی، اینڈ ہی ول جوائن دس آرمی، اور اس آرمی کے ساتھ وہ مل کے لڑیں گے، اینڈ دے ول کانکر دا رومنز، اور اللہ کے نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جو اس کے بعد کبھی فتنے میں مبتلا نہیں ہوں گے، ان کو فتنہ کبھی آپس میں نہیں لپیٹے گا، دے ول بی دا ٹرو مین، اور پھر کیا ہوگا، دے ول کانکر دا ارتھ، تغزون جزیرۃ العرب فیفتح اللہ، تم لوگ جزیرۃ العرب پہ اسٹرائک کرو گے اینڈ اللہ ول اوپن اٹ فار یو، تغزون فارس فیفتح اللہ، یو ول گو ٹو پرشیا اینڈ اللہ ول اوپن اٹ فار یو، تغزون رومیہ فیفتح اللہ، یو ول گو ٹو روم اینڈ اللہ ول اوپن اٹ فار یو، تغزون قسطنطنیہ فیفتح اللہ، یو ول گو ٹو کانسٹنٹینوپل اینڈ اللہ سبحانہ وتعالی ول اوپن اٹ فار یو۔ یہ جو اس سے پہلے جو آرمگیڈن کی جنگ ہوئی ہوگی نا، اس میں اتنی کیلنگ ہوگی، اتنی کیلنگ ہوگی کہ حدیث میں آتا ہے ہر خاندان کے 100 لوگوں میں سے 99 مر جائیں گے، ایک باقی رہے گا، اور اتنی فیئرس کیلنگ ہوگی کہ اللہ نے فرمایا کہ یہ اتنی بری بیٹل ہوگی کہ اوپر سے اڑتے ہوئے پرندے بھی، وین دے ول کراس دا فلینکس آف دا لشکر دے ول ڈائی، دے ول فال ڈائی، سبحان اللہ، مے بی بیکاز آف اٹامک ویپنز، مے بی بیکاز آف دا اسمیلز آف ڈیڈ باڈیز، واللہ تعالی اعلم۔ اور ہم اس پہ اگر مجھے بھول گئے تو بات کریں گے، احادیث کہتی ہیں کہ ایک ٹائم آئے گا جس میں یہ چیزیں ختم ہو جائیں گی، گنز، اور آپ کو پتا ہے امریکہ نے جب عراق پہ حملہ کیا تو کتنے لوگ آئے تھے، انہوں نے سمپلی اپنے B-52 بامبرز جو ہے نا جیٹس بھیجے، بمبارڈ کیا عراق کو اور نکل گئے، زیادہ بندے کی ضرورت ہی نہیں ہے، افغانستان پہ حملے کے کہاں کہاں وہ حملے کرتے ہیں، بندوں کی ضرورت ہے آج کل، بگ نمبرز از ناٹ دا کیس آج کل، یہاں پہ چلتا کیا ہے، آپ کے پاس میزائلز ہوں، آپ کے پاس جہاز ہوں اور آپ اٹیک کرو اگلے ملک پہ، لیکن وائی از دا ریزن کہ اللہ کی فرما رہے ہیں کہ 80 کنٹریز 12,000 سولجرز دیں گے، اینڈ وائی دیر آر سو مینی نمبر آف پیپل کمنگ ٹوگیدر، اور وہ ان کی فائٹ ہو رہی ہوگی، اور آگے ہم پڑھیں گے کہ وائی پیپل ول فائٹ وتھ سورڈز، اللہ کی میں نے تلواروں کا نام کیوں لیا، نیزوں کا نام، گھوڑوں کا نام کیوں لیا، گھوڑوں کا نام کیوں لیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب تم قسطنطنیہ فتح کرو گے تو تم نے اپنی تلواروں کو اولیو ٹریز پہ لٹکایا ہوگا، اینڈ یو ول بی کلیکٹنگ دا اسپوائلز آف وار، دا بوٹی آف وار، تو شیطانوں میں سے شیطان آواز لگائے گا، ان الدجال قد خلفکم فی دراریکم، دا دجال از آؤٹ اینڈ ہی از پلینگ ود دا ایمان آف یور وومن اینڈ چلڈرن، وہ تمہارے گھر والوں کے ایمان کے ساتھ کھیل رہا ہے، تو امام مہدی کیا کریں گے وہاں پہ، ہی ول سینڈ 10 ہارس مین، 10 گھڑ سوار بھیجیں گے اپنے، اللہ اکبر، آئی لو دس حدیث، اللہ نے فرمایا کہ واللہ انی لاعلم اسماءہم و اسماء آبائہم و الوان خیولہم، صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ واللہ میں ان 10 گھڑ سواروں کے نام جانتا ہوں، ان کے باپ کے نام جانتا ہوں اور ان کے گھوڑوں کے رنگ جانتا ہوں، اینڈ دے ول بی دا بیسٹ 10 ہارس مین آن دا فیس آف دس ارتھ، بہترین 10 گھوڑ سوار ہوں گے وہ، دے ول گو ٹو فائنڈ آؤٹ، دا نیوز ول بی فالس اینڈ فیک، شیطان ول کال دس نیوز جسٹ ٹو اسٹاپ دا پروگرس آف مسلم آرمیز، جب وہ ریٹریٹ کریں گے اینڈ دس ول کاز دا ریٹریٹ آف فورسز آف امام مہدی، جب وہ سیریا پہنچیں گے سون آفٹر دے ریئلائز دا جال از آؤٹ، اور دجال کو پتہ کیا چیز نکالے گی باہر، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن سیاد کا نام سنا آپ نے، ابن سیاد صحابہ میں سے اکثر صحابہ، ایون اللہ کے نبی کو بھی شک تھا کہ ابن سیاد دجال ہے، جس کے بارے میں ہم تھوڑی سی بات کر لیں گے اگر ٹائم ملا تو، تو ابن سیاد جو ہے نا اس کو عبداللہ بن عمر نے کوئی بات کی جس سے وہ بہت غصے ہو گیا، اور اتنا غصہ ہو کے پھیل گیا کہ پوری گلی اس نے بلاک کر لی، ام سلمہ
رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبداللہ بن عمر کہتی ہیں کہ تمہیں پتہ نہیں ہے کہ اللہ کریم نے کیا فرمایا دجال کے بارے میں، کیوں تم اسے غصہ دلا رہے ہو؟ فرمایا الدجال یخرج لغضبۃ یغضبها، کوئی چیز دجال کو اتنا غصہ دلائے گی اور اس غصے میں وہ اپنی چینز اور شیکلز کو توڑے گا اور وہ باہر نکل آئے گا. تو تم کیوں غصہ دلا رہے ہو ابن صیاد کو؟ بٹ دی ٹرو اوپینین از کہ ابن صیاد واز ناٹ دجال، جس کے بارے میں بات کریں گے، لیکن ہی از اے ویری مسٹیریس پرسنالٹی، ویری مسٹیریس. ایسی ایسی باتیں کرتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود شک میں تھے، اور اللہ کے نبی نے ایک دفعہ چھپ کے گئے، ابن صیاد اپنے باغ میں تھا اور کچھ ممر کر رہا تھا، کچھ بول رہا تھا اپنی زبان سے جب وہ بستر پہ لیٹا ہوا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھپ کے جا رہے تھے اور درختوں کے بھی چھپے ہوئے تھے، جسٹ ٹو لسن وٹ ہی از سینگ. تو ابن صیاد کی ماں نے دیکھ لیا اور کہا صاف صاف محمد، اس کو صاف کہتی تھی، صاف محمد آ گئے. تو اس نے اٹھا اور وہ خاموش ہو گیا. تو اللہ کی میں کہا کہ اگر اس کی ماں مجھے آج نہ دیکھتی تو یہ معاملہ کلیئر ہو جاتا کہ دجال ہے یا نہیں ہے، اور اس پر ان شاء اللہ بات کریں گے. سو واٹ ول ہیپن از کہ بہت فیئرس کلنگ ہوگی اس دور سے پہلے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کوفہ میں بیٹھے ہوئے تھے، ٹیک لگا کے آرام سے بیٹھے ہیں. تو کوفہ میں نا سینڈ اسٹارم آ گیا، ریڈ آندھی. تو لوگ بھاگتے بھاگتے ہیں اور کہا یبرا مسعود قامت الساعہ، قیامت آ گئی. اب دیکھیں وٹ نالج کیا کرتا ہے آپ کے ساتھ. نالج یو نو سبحان اللہ کنٹینٹمنٹ دیتا ہے، کنفیوژنس کے دور میں انسان کو اطمینان دیتا ہے. آرام سے ٹیک لگے بیٹھی اور کہا کہ قیامت کا دن تب تک نہیں آئے گا جب تک لوگ انہیریٹنس کو تقسیم کرنا بند نہیں کر دیں گے، اور پیپل ول ناٹ ریجوائس دا بوٹی آف وار، دا اسپوائلز آف وار دے ول ناٹ ریجوائس اٹ. اور پھر شام کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ وہاں پہ مومنوں اور مسلمانوں کی فوجیں جمع ہوں گی، اور پھر رومنز بھی جمع ہوں گے، اور رومنز ول کنٹریبیوٹ انڈر 80 فلیگز، ایچ فلیگ ول کنٹریبیوٹ 12,000 سولجرز، اور وہ آپس میں لڑیں گے جہاں پہ ہر خاندان کے 100 میں سے ایک شخص کی وفات ہو جائے گی، شہید ہو جائے گا وہ، حتیٰ کہ دے ول بی ہیونگ نو فن ان کلیکٹنگ دا بوٹی آف وار. کیونکہ میں اس مال غنیمت کا میں کیا کروں جب میرا کوئی بچا ہی نہیں ہے، میرے خاندان میں سے کوئی رہا ہی نہیں ہے. سو دس ول ہیپن، مسلمان اور رومنز آپس میں فائٹ کریں گے، اینڈ دین جب یہ کانکسٹ ہوں گی اور قسطنطنیہ فتح ہوگا، تو پھر اس کے بعد یہ وہ ٹائم ہوگا کہ دجال کو یہ چیز غصہ دلائے گی. دا علماء سے دا پروگرس آف امام مہدی ول میک دجال سو اینگری دیٹ ہی ول بریک ہز چینز اینڈ شیکلز اینڈ ول کم آؤٹ. تھری سنز آف خلفاء کی ہم بات کر لیتے ہیں. ہو آر دا تھری سنز آف خلفاء؟ اللہ نے فرمایا کہ ا کنگ ول ڈائی اور اس کی اتھارٹی کو لینے کے لیے تھری سنز آف خلفاء ول فائٹ اوور ا ٹرائی بینیتھ دا کعبہ، اینڈ وچ مینس دو علماء سے خلافہ، اور آپس میں ایک دنگا فساد ہوگا اور یہ آپس میں لڑ رہے ہوں گے، حتیٰ کہ محمد بن عبداللہ المہدی ہی ول رن فرام مدینہ اینڈ کم ٹو مکہ اینڈ ہائڈ فرام پیپل، کیونکہ لوگ کہہ رہے ہوں گے کہ آپ صلح کروائیں. اینڈ ہی ول بی طلبۃ العلم، پرسن آف نالج، اور جب وہ مکہ میں آئیں گے تو پیپل ول سم ہاؤ ٹرائی ٹو فائنڈ ایم آؤٹ، اور ان کو نکالیں گے جب مہدی یہ نہیں چاہ رہے ہوں گے کہ ان کو نکالا جائے اور ان پہ یہ ڈیسیژن لیا جائے. اینڈ پیپل ول برنگ ہم بٹوین ا رکن اینڈ مقام ابراہیم. رکن مینس یہاں پہ رکن یمانی مطلب نہیں، یہاں پہ رکن کا مطلب ہے کیونکہ مختلف ارکان ہیں نا کعبہ کے، مختلف کارنرز ہیں. یہاں پہ مقصد ہے حجر اسود کا، حجر اسود کا، بٹوین حجر اسود اینڈ مقام ابراہیم. اینڈ پیپل ول گیو ہم بیع، لوگ ان کو بیعت دیں گے. اینڈ دس ول اسٹارٹ دا پروگرس آف امام محمد بن عبداللہ المہدی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں بہت ساری احادیث بتائیں. سب سے بڑا جو سائن ہے امام مہدی کو جاننے کا، وہ پتہ کیا ہے؟ جب لوگ امام مہدی کو بیعت کریں گے اور ان کو اپنا خلیفہ مان لیں گے، وین امام مہدی از ناٹ وانٹنگ ٹو بی دا خلیفہ، ہی ول ناٹ وانٹ ٹو بی دا خلیفہ. تو ایک لشکر نکلے گا عراق سے ٹو ڈسٹروائے دا فورسز آف مہدی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ رات و خواب میں کچھ عجیب سے نا نیند میں کوئی عجیب سا ہاتھ ہلا رہے تھے، تو ان کی بیوی نے ان کو اٹھایا اور کہا کہ یا رسول اللہ آپ نے آج نیند میں ایسے ایکشنز کیے کہ جب آپ نے پوری زندگی میں کبھی نہیں کیے، آپ نے کبھی آج تک ایسا نہیں کیا. تو انہوں نے کہا کہ عجب، عجیب معاملہ ہے میری امت کا کہ میری امت میں سے ایک لشکر نکلے گا
جو کہ ایک شخص کو قتل کرنے کے لیے آ رہا ہوگا جس نے اس بیت کی کعبہ کی پناہ لی ہوگی. اینڈ وین دے ول کم ٹو اے پلیس وچ از البیضاء وچ از اے پلین لینڈ, وہاں پہ ان کو زمین جو ہے نا وہ کھا جائے گی, وہ سارے کے سارے زمین میں غرق ہو جائیں گے. انہوں نے ان کی وائف نے کہا کہ یا رسول اللہ اس پہ تو بہت سارے ایسے لوگ بھی ہوں گے جو کہ فورسڈ ہوں گے, وہ جنگ میں آنا نہیں چاہتے ہوں گے لیکن وہ آ رہے ہوں گے, اور بہت سارے ایسے لوگ بھی ہوں گے جو رستے میں سے گزر رہے ہوں گے. تو الگ میں نے کہا کہ سب کو زمین اپنے اندر نگل جائے گی اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو اپنی انٹینشنز پہ ریز کریں گے. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ صرف ایک بندہ رہ جائے گا جو کہ بچے گا اور لوگوں کو اس نیوز, اس خبر کی نیوز بتائے گا کہ پوری فوج کو زمین نے کھا لیا. اینڈ دس ول بی دا بگیسٹ سائن آف امام محمد بن عبداللہ المہدی. جب یہ ہوگا تو پھر پیپل ول فری فرام سیریا عراق. اللہ کی نے کہا کہ دا ڈیواؤٹ ورشپرز آف سیریا ول کم ٹو مہدی اینڈ دا گڈ مسلم فرام عراق ول کم ٹو المہدی ٹو گیو ہم بیع. اور پوری دنیا سے ایسا ہو رہا ہوگا کہ جب یہ سائن ہوگا تو دس از اے کلیئر سائن کہ یس دس از المہدی. پھر پاکستان سے, انڈیا سے, بنگلہ دیش سے جن جن لوگوں کو توفیق ملی وہ ان سے جا کے ان کے ہاتھ پہ بیعت کریں گے, اور امام مہدی کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہت زیادہ سکلز سے نوازیں گے. سو لیٹس ٹاک بریفلی اباؤٹ مہدی. یہ جو حدیث میں آتا ہے نا, فرمایا علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ابو سعید الخدری کہتے ہیں کہ دے ول ایمرج امنگ دا لاسٹ آف مائی امہ دا مہدی, اللہ ول گیو ہم رین اینڈ دا ارتھ ول برنگ فورتھ اٹس ویجیٹیشن, ویلتھ ول بی ڈیوائڈیڈ ایکولی امنگ دا پیپل, دیر ول بی پلینٹی آف لائف اسٹاک اینڈ دا امہ ول بیکم گریٹ, ہی ول لیو فار 7 or 8 years. ایک اور دن سمایا ابشرکم بالمہدی, میں تمہیں خوشخبری دیتا ہوں کس کی, مہدی کی. اور وہ کب نکلیں گے, جب بہت سارے ارتھ کویکس ہوئیں گے اور بہت سارے لوگ آپس میں ڈیوائڈ ہوں گے, جب ہی ول فل دا ارتھ وتھ جسٹس اینڈ پیس وین اٹ از آلریڈی فلڈ وتھ ظلم, انجسٹس آپریشن سے بھری ہوگی. اس سے آسمان کے لوگ بھی خوش ہوں گے, دا انہیبیٹنٹس آف ہیونز ول بی ہیپی ود ہم اینڈ دا انہیبیٹنٹس آف ارتھ ول بی ہیپی ود ہم. مطلب آسمانوں کے ملائکہ بھی خوش ہوں گے عدل کی وجہ سے, اور زمین کے لوگ بھی ان سے خوش ہوں گے عدل کی وجہ سے. یقسم المال صحاحا, ہی ول ڈیوائڈ دا ویلتھ ود صحاحا. صحابہ نے پوچھا رسول اللہ وما صحاحا, واٹ از صحاحا؟ انہوں نے کہا بسویت بین الناس, لوگوں میں ایکولی وہ مال کو ڈیوائڈ کریں گے. اینڈ دس از امام مہدی. سبحان اللہ, آپ دیکھ رہے ہیں کہ جسٹس کتنی بڑی چیز ہے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ will destroy a believing nation because of injustice and will make a non-believing nation flourish because of justice. مسلمان کیوں تباہ ہو رہے ہیں آج؟ انجسٹس کی وجہ سے, ظلم اور زیادتی کی وجہ سے. اور کفار کیوں پروگرس کر رہے ہیں؟ بیکاز آف جسٹس. اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود بھی عادل ہے اور ان کو عدل بہت پسند ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح سے امام مہدی کے بارے میں تھوڑی سی ڈیٹیلز پڑھ لیتے ہیں. ان کا لینیج ہم نے ذکر کر لیا, یاد رکھیں ہی از محمد بن عبداللہ اور احمد بن عبداللہ. اللہ کی نے فرمایا کہ اس کا نام میرے نام پہ ہوگا اور اس کے باپ کا نام میرے باپ کے نام پہ ہوگا. تو اللہ کی نے کہا محمد بھی ہے اور قرآن میں تو ان کا نام احمد بھی ہے, احمد بن عبداللہ یا محمد بن عبداللہ المہدی. ان کو مہدی کے نام سے بھی احادیث میں ذکر کیا گیا ہے. اینڈ ہی ول بی سن آف علی, سن آف فاطمہ اینڈ سن آف حسن رضی اللہ عنہ. سم آف دا ڈیوینٹ فرقے دے سے کہ ہی از ناٹ محمد بن عبداللہ بلکہ ان کا نام تھا محمد بن حسن, ان کا نام تھا, اور وہ عراق میں ایک غار ہے جس کا نام ہے سارا مرہ, انگلش میں سیمورا, دس اے کیو ان عراق وچ از سیمورا. وہ کہتے ہیں کہ امام حسن العسکری کے بیٹے امام محمد بن حسن اس جب 4 سال کے تھے اس غار میں داخل ہوئے تھے, اور آج تک اسی غار میں ہیں انٹل دا آرڈر آف اللہ کمز آؤٹ اینڈ ہی ول بی مہدی. دس از اے رانگ کانسیپٹ, دس از اے رانگ کانسیپٹ. اور وہ آج بھی عراق میں جگہ ہے, عراق میں یہ کیو ہے, وہ آج بھی اس غار پہ اکثر لوگ جاتے ہیں اینڈ دے ریسائٹ دا بک اینڈ دے ویٹ فار حسن محمد بن حسن ٹو کم آؤٹ ٹو کلیم ہز مہدی شپ. لیکن ایسا نہیں ہوگا وہ. ٹھیک ہے, یہ بات یاد رکھیں. اچھا یہ بھی بات یاد رکھیں, چلے اس کے بعد ذکر کرتے ہیں انشاءاللہ, کہ مہدی جو ہے نا وہ ہم میں سے کوئی نہیں بیٹھا ہوا ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, ہز فزیکل ڈسکرپشن دیکھنے میں کیسے ہوں گے. اللہ کی نے فرمایا کہ
مہدی کے جو ہے نا ہز فور ہیڈ از ہیوج, اٹ از بگ ان سائز. یا تو ان کا اس کا نیچرل سائز بگ ہوگا یا پھر آگے سے بال کم ہوں گے اور نہیں ہوں گے, جس کی وجہ سے ان کا ماتھا لمبا چوڑا ہوگا. اینڈ ہی ول بی ہیونگ اے بگ نوز, اپوائنٹڈ نوز, اپوائنٹڈ نوز ود اے ہمپ رائٹ ہیئر, ود اے ہمپ رائٹ ہیئر. سو یہ دو ان کی فزیکل ڈسپوزیشن بتائی گئی ہیں, بگ فور ہیڈ اینڈ اے لانگ اینڈ پوائنٹڈ نوز. ٹھیک ہے, اسی طرح سے فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ول پریپیئر ہم ان ون نائٹ. مہدی کو یہ پتہ نہیں ہوگا کہ وہ مہدی ہیں, ہی ول ناٹ بی نوئنگ کہ آئی ایم محمد بن عبداللہ المہدی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کو ایک رات میں تیار کریں گے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کو ایک رات میں جو ہے نا شریعت کا نالج مل جائے گا اور سب کچھ مل جائے گا اور کہیں گے بس آج میرے ساتھ کچھ ہو گیا. نہیں, رادر ہی ول بی طلبۃ العلم, اسٹوڈنٹ آف نالج پہلے سے ہی. وہ علم جو ہے وہ وحی کے ذریعے ملتا ہے اور وحی کا سلسلہ بند ہو چکا ہے لگن پہ, ان کو وحی نازل نہیں ہوگی ان پہ, نہ ان کو علم ملے گا. رادر ہی ول بی اے اسٹوڈنٹ آف نالج, جو کہ علم حاصل کر رہے ہوں گے, اور ایک ہی رات میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ ول میک اپ ہز مائنڈ دیٹ ہی از دا اویٹڈ مہدی اینڈ ہی از دا ون جس کے بارے میں احادیث ذکر کرتی ہیں. سنس پیپل ول بی ٹاکنگ کہ آپ جسٹس کریں, آپ خلافت سنبھالیں, وہ تینوں خلفاء کے بچوں سے تنگ ہوں گے اور کہیں گے کہ آپ کو ہم خلیفہ ماننا چاہتے ہیں. ہی ول سے کہ نو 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 نو, پلیز مجھے معاف کرو, میں نے نہیں بننا. ایک رات میں اللہ سبحانہ ان کا مائنڈ سیٹ چینج کریں گے اینڈ ہی ول ریئلائز کہ یس دس از می ہو ول ڈو اٹ. اور یہ کون لوگ ہوں گے جو ان کو فالو کریں گے؟ دی ول دی علماء, جنہوں نے ان کی فزیکل ڈسکرپشن سے اور نالج سے پہچان لیا ہوگا کہ یہ ہیں بھی, ان کا لینیج اللہ کے نبی سے ملتا ہے, حسن بن ابی طالب سے علی سے ملتا ہے, اور یہ ہیں بھی ان کے جو اپیرنس ہے اور وہ سب کچھ ہے وہ لگتی بھی وہی ہے. اینڈ ہی ول بی رائٹس پرسن. بہت سارے لوگوں نے کلیم کیا کہ میں مہدی ہوں, ذاکر نائک کے سامنے بھی, اور ایک شیخ میرے بتا رہے تھے کہ میرے سامنے دو لوگ آئے میرے آفس میں, انہوں نے کہا کہ السلام علیکم, تو آئی ایم محمد بن عبداللہ المہدی اینڈ ہی از عیسیٰ ابن مریم. سبحان اللہ, انہوں نے کہا کہ تمہیں پتہ ہے کہ محمد بن عبداللہ مہدی کو پتہ نہیں ہوگا کہ میں محمد بن عبداللہ مہدی ہوں, تم کیا بات کر رہے ہو؟ اور وہ عربک بولتے ہوں گے اور یہ ڈسکرپشن ہوگی سبحان اللہ, اور تم اپنے آپ کو. تو بیسکلی مہدی کے بارے میں احادیث اتنی آتی ہیں نا کہ جسٹس جتنا کریں گے تو پیپل یو نو دے وانٹ ٹو بی فرام دس پرسن. اللہ کے نبی نے کہا کہ قیامت کا اگر ایک دن بھی رہ جائے قیامت کے آنے میں, اگر ایک دن بھی رہ جائے قیامت کے آنے میں, تو اللہ ول پرولونگ اٹ اینڈ سینڈ اے پرسن فرام مائی فیملی ٹو برنگ جسٹس ان دا ارتھ. کہ تم شک نہ کرنا اس کے سائن میں آنے میں, یہ مت کہنا کہ قیامت کے آنے میں تو ایک دن رہ گیا اب امام مہدی نہیں آتے, یہ مت کہنا. اللہ ول پرولونگ اٹ اینڈ میک اے پرسن فرام مائی فیملی ٹو کم آن دس ارتھ, جو کہ جسٹس کو پریویل کرے گا. جو قسم المال اسے ہاہا, لوگوں کو وہ صحیح صحیح مال تقسیم کریں گے. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ اتنا جسٹس ہوگا دنیا میں کہ زکات لینے والا کوئی نہیں ہوگا. امام مہدی پکاریں گے, ہاں کوئی شخص ہے جس کو مال چاہیے؟ تو ایک شخص اٹھے گا کہ ہاں مجھے مال چاہیے, تو کہا جائے گا اس کو مال جا کے دو, اور اس کو مال کس طرح دیا جائے گا؟ وداؤٹ کاؤنٹنگ, لائک اسکوپ کر کے اس کو دیا جائے گا مال. اور وہ شخص مال لینے کے بعد کہے گا کہ میں امت محمد کا کیا سب سے گریڈی انسان ہوں, کہ ہر بندہ تو اپنے معاملات پہ کانٹینٹ اور مطمئن ہے, لیکن ہرس میرے میں ہی تھی. وہ کہے گا واپس لو, مجھے نہیں چاہیے. انہوں نے کہا کہ ہم جس کو مال دیتے ہیں ان سے واپس نہیں لیتے, اور وہ مال اس کے پاس رہے گا. سو دس ول ہیپن ان دا ٹائم آف مہدی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کا جو رولرشپ ہوگی 7, 8, یا 9 سال, مختلف احادیث میں آتی ہے کہ ان اتنی لمبی ٹائم کی ہوگی. فرمایا کہ ہی ول بی سپورٹڈ بائی دا بلیک فلیگز آف خوراسان. ہی ول بی سپورٹڈ بائی دا بلیک فلیگز آف خوراسان, جو کہ آئیں گے اینڈ دے ول کل یو ان این انپریسیڈنٹڈ مینر, آج تک اس نے دیکھا ہوگا. اینڈ دے ول کم ٹو سپورٹ المہدی, اینڈ وین یو سی دس گیو بایا ٹو مہدی ایون اف یو ہیو ٹو کرال اوور اے سنو. اگر تمہیں اپنے آپ کو گھسیٹ کے سنو پہ بھی چلنا پڑے تو تم نے رکنا نہیں ہے اور امام مہدی کی جا کے بیعت کرنی ہے. ٹھیک ہے, اوکے, موونگ آن. یہ ہم نے ذکر کر لیا, ان آرمی ول مارچ ٹو کل ہیم. دس ول بی دا بگیسٹ سائن جس سے اکثریت کو دنیا میں پتہ لگ جائے گا کہ یس دس از محمد بن عبداللہ المہدی. ان کا جو دور ہوگا جس کے بارے میں ہم نے بریفلی ذکر کر لیا ہے, مسلمانوں کو وہ لیڈ کریں گے, تغزونہ جزیرۃ العرب, عرب کو نا یونائٹ کریں گے,
ایران کو، قطر کو، مختلف کنٹریز کو یونائٹ کریں گے. پھر دے ول مارچ ٹوورڈز فارس اینڈ دل مارچ ٹوورڈز روم اینڈ دل مارچ ٹوورڈز کانسٹینٹینوپل، حتیٰ کہ جب وہ اپنی سورڈز کو لٹکا رہے ہوں گے اولیو ٹریز کے ساتھ اور مال غنیمت سمیٹ رہے ہوں گے. آفٹر دیٹ گریٹ بیٹل اللہ نے کہا کہ اس بیٹل ختم ہونے کے بعد ابھی تم خوشی منانے لگو گے کہ شیطان کی آواز آئے گی، ان دجال قد خلفکم فی دارکم، دجال از آؤٹ اینڈ ہی ول سینڈ 10 ہارس مین. اسی طرح سے لگے فرمایا کہ وہ جو ہے نا کہ جو شخص جس کا نام بچپن سے محمد بن عبداللہ نہیں، وہ مہدی نہیں ہے. ہم لوگ کیا ہوتے ہیں کہ ہمارا نام جو ہے نا طٰہٰ ہے، علی ہے، فاطمہ ہے، زہرا ہے، کچھ بھی ہے، اینڈ وی سم ہاؤ ٹرائی ٹو تھنک کہ ہم تو شاید مہدی ہم ہی لگ رہے ہیں، ہم مہدی نہیں ہیں. ٹھیک ہے، ڈونٹ ٹرائی ٹو بی مہدی. دس از ناٹ لائک، ڈونٹ فورس دا ہینڈز آف گاڈ ٹو میک یو مہدی. جیسے جیوز نے کیا تھا، جیوز کو عیسیٰ علیہ السلام پسند نہیں آئے، دے وانٹیڈ اے میسنجر موسیٰ جیسا، اپنی لاٹھی کو مارا پہاڑ اس پہ اسٹون پہ، 12 چشمے نکل آئے، اپنی لاٹھی کو مارا سمندر میں، راستہ بن گیا، اور بریو اینڈ رف اینڈ ٹف گائے. عیسیٰ علیہ السلام جب آئے، نو، سمپل سلیپرس پہنے ہوئے ہیں، پیار کوئی یہاں سلیپ کرے دوسری گال دے دی، انہوں نے کہا نہیں، وی ڈونٹ وانٹ دس میسنجر. تو انہوں نے کہا کہ اس کو قتل کر دو، کیونکہ ہمارا مسایا تو ایک آئے گا، اور جب ہم اسے قتل کریں گے تو اللہ تعالیٰ ول بی فورس ٹو سینڈ اس نیو مسایا. اینڈ دے روٹ اے بک فورسنگ دی ہینڈز آف گاڈ. تو ڈونٹ ڈو دس، کہ ڈونٹ فورس یور سیلف ٹو بی مہدی ان شاء اللہ تعالیٰ. موونگ آن، کمنگ ٹو دا ٹاپک آف المسیح دجال، یہ بہت لمبا ٹاپک ہے اور میں نے اس پہ ایک لیکچر دیا ہوا ہے. کس کس نے سنا ہے اس لیکچر کو؟ یوٹیوب پہ پڑھا ہوا ہے. اگر زیادہ لوگوں نے سنا تو ہم انشاءاللہ اس پہ زیادہ ٹائم نہیں. آپ نے نہیں سنا؟ اچھا، میرا ادھر تک اس پہ میں کم سے کم ٹائم لگاؤں. چلیں، میں آپ کو اس بارے میں زیادہ نہیں آج بات کرتے کیونکہ گھنٹہ رہتا ہے اور بہت سارے چیزیں جو کور کرنی ہیں، تو آئی ٹاک بریفلی اباؤٹ اٹ انشاءاللہ. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ کوئی فتنہ آدم سے لے کے قیامت کے دن تک دجال کے فتنے سے بڑا نہیں آیا. کوئی فتنہ، دیکھیں کتنے فتنے مونگولز کے ساتھ لڑائیاں ہوئیں، یہ جو فتنے ہوں گے، آر بی گارڈن کے فتنے، مختلف فتنے، یاجوج ماجوج کا فتنہ آئے گا، مختلف فتنے آئے آج تک، مسلمہ کذاب کے فتنے، منکرین زکوٰۃ کے فتنے، کتنے فتنے آئے، لیکن کوئی بھی فتنہ دجال کے فتنے سے زیادہ انٹینس اور ورس نہیں ہوگا. اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایوری پروفٹ ہی وارنڈ ہز نیشن اباؤٹ دی فتنہ مسیح دجال. And I will warn you against the fitna of Masih Dajjal. And I will tell you something which no prophet told his nation before. فرمایا انہو لاعور وان اللہ لیس باعور. He is one-eyed and your رب is not one-eyed. تمہارا رب ایک آنکھ والا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کے ہم ذکر کریں why صلی اللہ علیہ وسلم said so. اور پھر فرمایا کہ اگر دجال نکل آیا اور میں تمہارے بیچ میں ہوا، فَإِنِّي حَجِيجُ، تو آئی ٹیک کیئر آف ہم، ڈونٹ وری. بٹ اگر دجال نکل آیا اور میں تمہارے بیچ میں نہ ہوا، یعنی میں چلا گیا ہوا، فَكُلُّ امْرِئٍ حَجِيجٌ عَلَى نَفْسِهِ، تو پھر ہر بندہ اپنی نفس کی خود حفاظت کرے، اپنے آپ کو خود بچائے. طاووس رحمہ اللہ، ان کا بیٹا نماز پڑھ کے آیا اور نے کہا نماز پڑھی ہے؟ انہوں نے کہا جی. انہوں نے کہا تم نے نماز میں دعا مانگی ہے؟ جو دعا اللہ کی فرمایا کہ اپنی تشہد میں چار چیزوں سے پناہ لازم مانگو، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر ومن عذاب جہنم ومن فتنۃ المحیا والممات ومن شر فتنۃ المسیح الدجال، یہ ہمیں مانگنی چاہیے اپنی نماز میں دعا. تو ان کے بیٹے نے کہا کہ نہیں، یہ دعا نہیں مانگی. انہوں نے کہا جاؤ نماز دوبارہ پڑھو، تمہاری نماز نہیں ہوئی. آئی ایم ناٹ سینگ کہ نماز نہیں ہوتی جو شخص دعا نہ پڑھے، لیکن دے ور سو اسٹرکٹ اینڈ دے ور کنسرنڈ اباؤٹ دیئر جنریشن کہ تم دعا کیوں نہیں مانگ رہے ہو اس کی فتنے سے بچنے کے لیے. کیا تمہیں پتہ نہیں کہ سب سے بڑا فتنہ ہے؟ اور آج ہم 21st century میں جب زیادہ سے زیادہ مائنر سائنس کمپلیٹ ہو چکے ہیں اور ہمارے موبائل فون سے ہم فیس ٹائم میں باتیں کر رہے ہیں، اس بارے میں لگی میں نے فرمایا تھا یو ول بی ٹاکنگ ود ویپس اینڈ یور تھائی ول اسپیک اینڈ ول گیو یو نیوز اباؤٹ یور فیملی اور مختلف احادیث، اور ہم نے بلڈنگس دیکھ لی اور ہم نے سب کچھ دیکھ لیا ہے، اینڈ اسٹل وی تھنک کہ نہیں، ہم تو دجال کے فتنے کا شکار نہیں ہوں گے، یہ ہماری اولاد تو نہیں ہوگی. سبحان اللہ، دس از میڈنس، دس از فولشنس. کہ ہم اس دور میں بھی سمجھیں کہ دجال کا فتنہ اب قریب نہیں ہے، بہت قریب ہے. اللہ کے نبی نے اپنے آپ کو ایکسکلوڈ نہیں کیا، کہا کہ جب دجال آ گیا اور میں موجود ہوا، فعینی حجیجو، اگر میں چلا گیا ہوا اور تم لوگ ہوئے تو ان کو بھی گائیڈ کر دیا کہ صحابہ بچ کے رہنا اسے.
اپنے اپنی حفاظت کرنا. اور ہم لوگ آج سمجھتے ہیں کہ سبحان اللہ دجال کی فزیکل ڈسکرپشن کیا کیا ہوگی. شاب احمر, اے ینگ مین ریڈش ان کلر, اس کا ریڈش کلر ہوگا. قصیر, شارٹ ہائٹ. افحج, افحج بولتے ہیں کروڈ فیٹ کو, ٹانگیں جو ہے نا جس کی تھوڑی ٹیڑھی ہوتی ہیں. آپ نے فٹ بالرز دیکھے ہیں اکثر جن کی ٹانگیں تھوڑی سی ہلکی سی بینٹ ہوتی ہیں, اور اس کے جو ٹوز ہوں گے وہ آپس میں قریب, مطلب دے ول بی پوائنٹنگ انورڈز, انورڈ ٹوز ہوں گے اس کے. ٹھیک ہے. جہد و راس, تھک کرلی ہیئر, بہت جیسے ایفروز ٹائپ کے ہوتے ہیں. جہد و راس, ٹھیک ہے. ممسول عین الیمنا, اس کی رائٹ آئی آنکھ ممسو ہوگی, لائک فلوٹنگ گریپ جسے وہ دیکھ نہیں پائے گا. ٹھیک ہے. کتب بین عینیہ کافرا, اس کی آنکھوں کے بیچ میں لکھا ہوگا کاف فا را, جسے کرسچنز کہتے ہیں سکس سکس سکس. ٹھیک ہے. اور یہ کون پڑھ پائے گا؟ ہر شخص پڑھ پائے گا جو مومن ہے, چاہے وہ لٹریٹ ہے یا الٹریٹ ہے, چاہے وہ مومن ہے. بس یہ شرط ہے, مومن ہے. ایک بندہ بہت پڑھ پی ایچ ڈی بھی ہے, مومن نہیں ہے وہ نہیں پڑھ پائے گا اس کے لیٹرز کو. تھک, ویل بلٹ, براڈ چیسٹ. ٹھیک ہے. ہی از فرام بنی آدم, ہی ول بی ہیونگ نو چلڈرنز ایٹ آل, اولاد نہیں ہوگی اس کی. ٹھیک ہے. تو اس طرح کے مختلف اس کی جو ہے ڈسکرپشنز آتی ہیں مینلی. اس کی جو لیفٹ آنکھ ہوگی وہ بھی ڈیفیکٹڈ ہوگی, دے ول بی اے پیس آف فلیش آن ہز لیفٹ آئی, اسے کونے پہ لٹکا ہوا ہوگا, کہ ایزیلی ایک انسان کو پتہ چل جائے کہ وہ مسیح دجال ہے. واٹ از دا فرسٹ تھنگ آئی سی ان یو, میں آپ سے بات کر رہا ہوں, میں کیا دیکھ رہا ہوں؟ آپ کی آنکھیں دیکھ رہا ہوں نا, میں کوئی آپ کی ٹانگوں سے دیکھ کے بات تو نہیں کر رہا, یا آپ کے سر کو دیکھ کے, یا آپ کمر کرے میں نے دیکھ کے بات کرنی ہے, ایسا نہیں. دا فرسٹ تھنگ وی سی از یور آئیز, تاکہ انسان کی پہچان ہو جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی کلیئر ڈسکرپشن بتا دی, اور دجال کو اللہ تعالیٰ نے اتنا کلیئر بتا دیا, اور اس کی فزیکل ڈسکرپشن کافی ہاریبل ہے. Nobody would want to be مسیح دجال, لیکن اسٹل یو نو میسیز, سبحان اللہ میسیز, میں آپ کو بتا نہیں سکتا. ہمارے پاس اگر ٹائم ہوتا نا بریفلی ذکر کر لیتے ہیں. جوز ول فالو ہم, 70,000 جوز فرام اصفہان ول فالو ہم, جن کے چہرے کیسے ہوں گے؟ دیئر فیس ول بی لائک ہیمرڈ شیلڈ, ایسے شیلڈ کو ہیمر, فلیٹ فیسز. دے ول بی ویئرنگ بلیک گارمنٹس, بگ شالز, بلیک گارمنٹس. You do the math, subhanallah. Asfahan is in Iran. You do the math. 7,000 Jews will follow Masih Dajjal. Pehle jo honge. Theek hai? Isi tarah se, Jews are waiting for their Messiah to come. Achha, why Jews will follow him? Jews ki scriptures mein ye hai ke a Messiah will come. They are waiting for a Messiah. Kyunki Isa alaihi salam ko wo kya mante the Messiah? Nahi mante the. Isa alaihi salam kehte ki aap Messiah nahi hai. Hame, hamara Messiah nahi hai. And that's why they killed Isa alaihi salam. ٹھیک ہے. انہوں نے پلاٹ کیا, اور لیکن اسے اسلام کو اللہ نے اٹھا لیا. ٹھیک ہے. وما قتلوہم وما صلبوہم ولکن شبہ لہم, وہ ان کی ایک ڈمی تھی جو کہ اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کو دی تھی. دیٹس وائی دے ٹرائی ٹو کل, اینڈ ناؤ دے آر ویٹنگ فار دیئر مسایہ ٹو کم. اینڈ ہاؤ واز دیئر مسایہ؟ موسیٰ علیہ السلام کیسے تھے؟ ویل بلٹ, اسٹرانگ انسان تھے, ہسا ان کے ہاتھ میں تھا, منو سلوا, بادل کا سایہ زمین کو مارا پھٹ گئی, پہاڑ کو مارا پانی نکل آیا, اور ایسے بریو مین. اینڈ جوز آر ویٹنگ فار دی مسیح ٹو کم, اینڈ اٹ ول بی مسیح دجال. کرسچنز دے آلریڈی بلیو کہ ان کے مسیح عیسیٰ علیہ السلام نے واپس آنا ہے, بیکاز کرسچنز بلیو کہ عیسیٰ علیہ السلام کو کروسیفائی کر دیا گیا تھا, لیکن تیسرے دن ان کی ریزریکشن ہوئی. دے ہی ووک اپ, ہی کیم ٹو دا حواریین, اینڈ ہی سیڈ کہ آئی ایم الائیو, اور پھر ان کو ان کی اسینشن ہوئی, ہی وینٹ ٹو دا ہیونز, اللہ تعالیٰ کے پاس, اور ایک دن وہ آئیں گے. اینڈ ہاؤ واز عیسیٰ علیہ السلام؟ Christians, they already believe کہ God can be in a face of a shell, flesh. God can be in form of a flesh. And Isa alayhi salam was tricked and he was slapped and he was crucified. The Christians already believe کہ God can be in a form of flesh, اور وہ یہ سب کر سکتے ہیں. And he was slapped and tricked, ان کو غصہ آتا ہے, اور اس طرح کی مختلف چیزیں. And then they already believe کہ مسیح نے آنا ہے. وین دجال ول کم آؤٹ اینڈ کلیم, عیسیٰ علیہ السلام کیا کرتے تھے؟ پرندے کو مٹی کا بنایا, اس کو پھونک ماری, اوڑ کے چلا گیا. بیمار پہ ہاتھ رکھا, اس کو شفا مل گئی. اندھے پہ ہاتھ رکھا, اس کو آنکھیں مل گئیں. تو دجال آئے گا اور یہ سب کرے گا. دے ول بلیو ان ہم. جوز یہ سمجھتے ہیں کہ
Allah subhanahu wa ta'ala created the heavens and the earth in 6 days and he rested on the 7th day. ये उनके scriptures में, उनके deviated scriptures में ये भी है कि अल्लाह सुब्हान अल्लाह वली आज़ु बिल्लाह कि अल्लाह ताला पछताते हैं ह्यूमन की क्रिएशन पे, वो पछताते हैं. एंड ही फील्स, ही क्राइज एंड द एंजल्स कॉन्सोल हिम कि आप परेशान ना हो, कोई मसला नहीं है. ये उनके स्क्रिप्चर्स में, व्हेन द जार विल कम एंड विल से रेन, इट विल रेन, पूरी दुनिया के शयातीन और जन्नात मिलकर उसकी मदद कर रहे होंगे. He will pass by a desert and will order, be green, it will be green. A desert. He will go to the ruins and will say, bring forth your treasures. Aur un khandwas se jo hai na sona chandi ke heere nikal aayenge. He will be traveling with a mountain of meat and a mountain of bread, a mountain of river and a mountain of fire. Badu ko qatl karega aur kahega stand up, wo shakhs khada ho jayega. एक बदू बोलेगा कि अगर मैं तुम्हारे माँ बाप जो मर चुके हैं उसको, उनको जिंदा करूँ तो तुम मानो कि मैं तुम्हारा रब हूँ? कि हाँ मानूंगा. वो दो शयातीन को हुक्म देगा तो वो शयातीन उसके माँ बाप की फेस में आएंगे और कहेंगे मेरे बेटे इसे मानो तुम्हारा रब है. अल्लाह अकबर. इमेजिन जो माँ बाप दुनिया से जा चुके वो आए और कहें कि मेरे बेटे मानो तुम्हारा रब है. आंखें नाक कान हर चीज़ गवाही दे रही होगी कि ये तो रब कर सकता है, ये इंसान नहीं कर सकता. And that's why, like we said, innahu la'awar wa anna Allah laysa bi'awar, ki wo ek aankh wala hai, tumhara rab ek aankh wala nahi hai, ki usko rab kabhi na manna. Muslims will follow him. Aapko pata hai masiyat dajjal se pehle kya hoga? 33 saal ka drought hoga. Allah subhanahu wa ta'ala will order the earth to hold your 1/3 of rain and the sky to hold your 1/3 of rain. Earth ko bolenge vegetation rok lo, sky ko bolenge rain rok lo. Second year Allah will order the earth to hold you 1/3 of 2/3 of vegetation and the sky to hold your 2/3 of rain. तीसरे साल अपनी पूरी की पूरी वेजिटेशन रोक ली जाए और आसमान को पूरे का पूरा बारिश, एक कतरा भी नहीं करेगा पूरे साल में और एक पौधा भी नहीं होगा ज़मीन. साहबा परेशान थे, या रसूलल्लाह तो फिर हम क्या करेंगे, लोग खाएंगे क्या, पिएंगे क्या? फरमाया उस टाइम मोमिनों का खाना क्या होगा? अत्तहलील व तहमीद व तकबीर. देयर फूड इन दैट ईयर विल बी ला इलाहा इल्लल्लाह, सुबहानअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह. ये उन्हें खाना पीना होगा. दिस विल गिव देम स्ट्रेंथ. ये सिर्फ ईमान वाले कर सकते हैं. जो तो मानेगा कि हाँ मैं मानता हूँ आप रब हैं, उसको कहेगा तुम्हारे लिए दुनिया खोल दी गई है. वो तो जहाँ सब कुछ, ही विल कम एंड प्रोवाइड द वर्ल्ड विद फाइनेंशियल सोल्यूशंस. फाइनेंशियल सॉल्यूशंस, लोगों को देगा माल, बांटेगा. जो कहेगा कि नहीं मैं नहीं मानता तुम रब हो, उसको कत्ल कर देगा या उसको उसी तरह ड्राउट में छोड़ देगा टू सफर. सुभानअल्लाह, ग्रेट फितना, ग्रेट फितना. हम इमेजिन नहीं कर सकते कितना बड़ा फितना है. तो ये 3 साल का ड्राउट होगा. खैर उसके बाद वो क्या करेगा? ही विल ट्रेवल. अलग में फरमाया कि वो दुनिया में 40 दिन के लिए आएगा. 1 day विल बी इक्वल टू 1 year, 2nd day विल बी इक्वल टू 1 month, 3rd day will be equal to 1 week and the 4th day will be like normal days. तो साहबा का सबसे पहला सवाल पता क्या था? या रसूलल्लाह हम नमाजें किस तरह पढ़ेंगे? जो दिन एक साल के बराबर होगा हम उस पर नमाजें कैसे पढ़ेंगे? सुभानअल्लाह. उनका कंसर्न था कि हमारी नमाजें ना ज़ाया हो जाएं. और हम लोग अपनी नमाजों को कैसे ज़ाया कर देते हैं? YouTube पे बैठे हुए हैं, Facebook खोल रहे हैं, बारिश हो रही है, चलो सारी नमाज जमा कर लेंगे रात को. साहबा दज्जाल के टाइम भी पूछ रहे हैं कि उस टाइम हम नमाज किस तरह पढ़ेंगे? क्या उस साल वाले दिन में 5 नमाजें होने के? नहीं, तुमने अंदाजे से पढ़नी होंगी नमाजें, अंदाजे से नमाजें पढ़नी होंगी. तो दज्जाल जो है ना पूरी दुनिया में ट्रैवल करेगा, हर जगह जाएगा. कैसे? उन्होंने कहा कि साहबा रसूलल्लाह हाउ विल ही ट्रैवल द होल अर्थ इन 40 डेज? उन्होंने कल गईस इस्तदबरत रीह, ऐसी आंधी की तरह जिसको, ऐसे बादल की तरह या ऐसे हवा की तरह जिसको तेज़ आंधी उड़ा के ले जाती है विद स्पीड. तो मैं दज्जाल एक गधे पे सवार होगा जिसके एक कान से दूसरे कान का सफ़र जो होगा वो गालिबन 40 क्यूबिट्स का होगा. एग्जैक्टली वर्ड याद नहीं कितने क्यूबिट्स, आई थिंक इट्स 40. ह्यूज, यू नो, आई बिलीव, आई थिंक दज्जाल विल बी यूजिंग टेक्नोलॉजीज एंड द वर्ल्ड इज़ वेटिंग फॉर दज्जाल. यू नो नेटफ्लिक्स मसाया लॉन्च कर दिया उसने. जब तमीमा दारी मिले थे ना दज्जाल से, वो हदीस है, शायद टाइम मिले तो सुनाऊंगा.
तो जब उसने कहा कि आइलैंड पहुंचे, एक जानवर मिला, तो जानवर ऐसा था कि जिसमें इतने बाल थे कि उसका फ्रंट उसके बैक से अलग नहीं था और उसका मुंह उसके कदमों से डिफरेंट नहीं था. दे कुडंट डिस्टिंग्विश बिटवीन द फ्रंट एंड द बैक. उन्होंने कहा तुम कौन हो? उन्होंने कहा आइलैंड जस्ट सासा. और फिर कहा कि अ मैन इज वेटिंग फॉर यू इन द टेम्पल. और वो भागे और फिर टेम्पल में आए. और फिर जब उसने कहा कि हु आर यू, तो उसने कहा कि आई एम चेन्ड एंड यू आर फ्री, आई हैव मोर राइट टू आस्क यू हु आर यू. तो उसने उन्होंने जवाब दिया कि वी आर अरब्स एंड वी आर 40 मैन फ्रॉम द फलाफा कबीला. हम एक महीने के लिए गुम थे और हम आए और हमें जसासा मिला और हम तुम्हारे पास आए हैं. तो उसने क्वेश्चन पूछे पाम ट्रीज ऑफ बैसान के बारे में, सी ऑफ गलीली के बारे में, फाउंटेन ऑफ जगर के बारे में कि वो कैसा है. उन्होंने कहा तुम क्या उनके बारे में पूछने जा रहे हो? उन्होंने कहा अभी तक है. उन्होंने कहा हाँ है. उन्होंने कहा सून इट विल बी ड्राई, सून इट विल बी ओवर. और आप सी ऑफ गलीली को गूगल करें ज़रा. मैंने गूगल किया और रिडिकुलसली अमाउंट उसका जो पानी जो है ना वो डिहाइड्रेट हो रहा है, पानी कम होता जा रहा है उसका. और कहा कि सून आई विल बी आउट. और फिर पूछा कि व्हाट अबाउट द इलिटरेट प्रॉफिट, क्या वो आ गए? उन्होंने कहा हाँ. द उन्होंने कहा उनके अरब ने क्या किया उसके साथ? उन्होंने कहा उन्होंने लड़ा है उनके साथ और उनको एक्सपेल कर दिया और यसरब वालों ने उनको एक्सेप्ट कर लिया. कहते हाँ ऐसा हो चुका है. कहते यस इट हैपेंड. फिर क्या कहते हैं? इट इज़ बेटर फॉर पीपल टू कीप फॉलोइंग हिम. अपने तरफ से अच्छी बात बता रहा है ना. द पॉइंट इज मैं कहना चाह रहा था जब उन्होंने पूछा कि नाउ टेल अस हु आर यू, कहते हैं इननी अनल मसीह, आई एम द मसाया. यानी कि मैं दज्जाल हूं. इननी अनल मसीह, आई एम द मसाया. एंड ही विल कम एंड क्लेम टू बी मसाया एंड पीपल विल बिलीव इन हिम एंड देन ही विल क्लेम टू बी रब एंड पीपल विल फॉलो हिम. सो नेटफ्लिक्स का जो मसाया है ना वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को रिप्रेजेंट नहीं करे. एंड दे आर वेटिंग फॉर, आप गूगल करें द पोप ऑफ वेटिकन जो है ना, कितने लोग, हेनरी किसिंजर द फॉरेन मिनिस्टर ऑफ अमेरिका, सब कितने कहते हैं कि दिस इज द बिगिनिंग ऑफ वर्ल्ड वॉर 3 एंड दे आर वेटिंग फॉर द वर्ल्ड वॉर 3 एंड देयर मसाया टू कम आउट. लेकिन मुसलमान पबजी पे बैठा है, मुसलमान नेटफ्लिक्स पे बैठा है, ड्रामे देख रहा है. मेरे पास तुम हो दानिश, तुमने नहीं जाना बस. दानिश तू रहे, बाकी दज्जाल आए ना आए कोई मसला नहीं है. सुभान अल्लाह. और लोग मार्च निकाल रहे हैं आज मुख्तलिफ किस्मों की फितने. देयर विल बी मूवमेंट्स टू करप्ट वुमेन. शायद अली भी ने जिक्र किया उस हदीस का, मूवमेंट्स टू करप्ट वुमेन एक हदीस में आता है माइनर साइंस की. खैर हम उस पर आज बात नहीं करते. लेकिन ही विल कम एंड ही विल रूल द वर्ल्ड एक्सेप्ट टू सिटीज. ही विल नॉट बी एबल टू. अच्छा अल्लाह के नबी जब बैठे थे ना तो तभी मदारी, अच्छा अजान दिलवाई, कहा कि सबको बुलाओ. जब सब मस्जिद नबी आ गए तो उन्होंने कहा तुम्हें पता है मैंने क्यों बुलाया? उन्होंने कहा जी रसूल, मैं मफहूम बता रहा हूँ. उन्होंने कहा क्या तुम्हें मैं कहते थे मस्जिद दज्जाल के बारे में? तमीमत दारी ने मुझे एक बात बताई है और अल्लाह के नबी ने, ही इज द फर्स्ट पर्सन जिसने कहा हद्दसना तमीमत दारी. साहबा हद्दसना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, उन्होंने कहा हद्दसना तमीमत दारी कि उन्होंने मुझे बात बताई और सारे बात ये वाक्य नरेट किया कि आई विल बी आउट, आई विल बी इन द वर्ल्ड फॉर 40 डेज, आई विल गो टू ईच एंड एवरी सिटी एक्सेप्ट मक्का एंड तुईबा. तो अल्लाह के नबी ने अपने डंडे से ना नीचे किया अला हादी तीबा, अला हादी तीबा, अला हादी तीबा. ये तीबा है जिस मदीना इस तीबा. ठीक है, दज्जाल जब भी मदीना में एंटर होना चाहेगा फरिश्ते उसका मुंह फेर देंगे. द एंजल्स, हर फरिश्ता जो है ना खड़ा हुआ है रिस्पेक्ट उसकी रोकने के लिए उसको. सो दज्जाल आएगा और सॉल्टी एरिया पे अलजुर्फ के नाम से जगह है, बिहाइंड द माउंटेन ऑफ उहुद. He will sit there and he will camp there. और वो पहाड़ी पर चढ़ेगा और देखेगा मस्जिद नबी को और लोगों से कहेगा कि दिस इज द पैलेस ऑफ अहमद, दिस इज द वाइट पैलेस ऑफ अहमद. एंड इफ यू जस्ट गूगल इट मस्जिद नबी, आपको दूर से मस्जिद नबी इट्स लाइक अ वाइट पैलेस. एंड ही विल से दिस इज द वाइट पैलेस ऑफ अहमद. सो ही विल बी वेटिंग देयर. मक्का मदीना में सब मोमिन रह रहे होंगे? नहीं. फरमाया कि दज्जाल जब निकलेगा तो मक्का और मदीना में तीन दफ़ा अर्थ को एक आएगा. द अर्थ विल शेक थ्राइस, हत्ता के तमाम मुनाफिकीन उसको छोड़ के बाहर निकल जाएंगे एंड दज्जाल विल हैंड देम डाउन. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव ईमान. चाहे मक्का मदीना भी इंसान है लेकिन ईमान नहीं है दिल में तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, वहाँ से निकाल दिया जाएगा उसको. और फिर क्या होगा कि दज्जाल वहाँ होगा तो एक शख्स आएगा
वो स्टूडेंट ऑफ नॉलेज होगा, वो जब आएगा, वो बहुत से रवायतें हैं लेकिन डिटेल रवायत में आता है कि वो जब आएगा तो दज्जाल के गार्ड्स बैठे होंगे, तुम कौन हो? आई एम गोइंग टू मीट दज्जाल। उन्होंने कहा डू यू बिलीव इन आवर लॉर्ड, तुम्हारे रब के को मानते हो? तो वो शख्स क्या करेगा, तौरिया करेगा, कहेगा कि हमारे रब किस से मख्फी है, मेरा हमारा रब किस से मख्फी है। सो कहेंगे कि लेट्स किल हिम। तो फिर उनका गार्ड कहेगा उसी का कि तुम्हें पता नहीं है दज्जाल ने हमें मना कर किया किसी को मारने से पहले अंटिल ही परमिट्स अस। तो उन्होंने कहा लेट्स आस्क दज्जाल फर्स्ट, क्योंकि दज्जाल नहीं चाहता किसी बंदे को मार दिया जाए, वो चाहते काफिर हो के मरे, मेरे पे ईमान ला के या मेरे पे ईमान ले आए, इस फितने का शिकार मैं से करूँ किसी ना किसी तरह, वो क्यों शहीद मरे? ही इज़ द बिगेस्ट एंड वेपन ऑफ इबलीस। वो चाहता है कि लोग मेरे पास पहले आए ताकि मैं उनको क्या करेगा। वो कहेगा हाँ जी, वो कहेगा वल्लाह यू आर मसीह या दज्जाल। दज्जाल को डर होगा कि लोग कहीं पता ना चल जाए, कहेगा अगर लोगों से कहेगा अगर मैं इसे कत्ल कर दूँ तो तुम मानोगे मैं तुम्हारा रब हूँ? तो दज्जाल उसको सोर्ड से कत्ल करेगा और फिर दो जगह पे डिवाइड करेगा उसकी बॉडी को, जहाँ से एक आर्चरी की जाती है और जहाँ टारगेट से, और बीच में चलेगा और बीच में चलेगा और फिर वापस चलेगा और फिर कहेगा कि राइज अप स्टैंड अप, बंदा खड़ा हो जाएगा एंड दैट पर्सन विल बी स्माइलिंग और कहेगा वल्लाही अब तो मुझे ज़्यादा यकीन है कि तू दज्जाल है। ये शख्स क्या होगा, तलबतुल इल्म नॉलेज, इसने अहदीस को पढ़ा होगा, ये जानता होगा दज्जाल के बारे में। तो दूसरी दफ़े कहेगा कि दज्जाल जो है ना तुम वो हो, तो क्या करेगा दज्जाल उसको स्ट्राइक करने की कोशिश करेगा कि अल्लाह सुब्हानहू उसको प्रोटेक्शन देंगे बिटवीन इसके जो ये नेक और कॉलर बोन है यहाँ पे कॉपर की प्लेट आ जाएगी एंड दज्जाल विल ग्रैब हिम एंड थ्रो हिम एंड पीपल विल थिंक दैट दज्जाल हैज थ्रोन हिम इन हेल फायर बट ही विल बी थ्रोन इन जन्नत एंड ही विल बी द बेस्ट मार्टर ऑन दैट डे अल्लाह की मेहरबानी से सलाम। सो दज्जाल वहाँ से क्या होगा, वहाँ से डिसअपॉइंट होगा और ये शख्स कहेगा भी सही कि इसके बाद लोगों जान लो कि इसके बाद किसी को कतल नहीं कर सकेगा, किसी को नहीं मार सकेगा। तो दज्जाल का फरिश्ता जो चेहरे हैं ना, जो फरिश्ते दज्जाल के चेहरा फेरेंगे जरूसलम की तरफ, बैतुल मुकद्दस की तरफ, तो दज्जाल अपने आर्मीज के साथ निकलेगा टूवर्ड्स बैतुल मुकद्दस टू किल द मुस्लिम्स, जहाँ पर कौन होंगे, इमाम मेहदी। वो एक माउंटेन पे अपने आप को सर्कल करके मुख्तलिफ बाउंड्रीज के साथ एक किले में सीज होगा बेसिकली, वहाँ पे बैठे होंगे एंड दज्जाल विल गो एंड ट्राई टू किल देम। हत्ता के वो जो टाइम होगा ना, बहुत टफ टाइम होगा मुसलमानों पे, बहुत टफ टाइम होगा, इट विल बी मैनी डेज एंड मैनी वीक्स। तो मुसलमानों का एक शख्स उठेगा बोलेगा कि हम कब तक यहाँ बैठे रहेंगे, हम कब तक यहाँ बैठे रहेंगे, लेट्स गो एंड फाइट दज्जाल। अगर शहादत हमारे नसीब में लिखी हुई तो हमें शहादत मिलेगी, वरना विक्ट्री है हमारी, तो या शहादत है या हम जीत जाएंगे, लेट्स गो एंड फाइट। तो दिल से कि यस दैट्स गुड आइडिया, लेट्स गो एंड फाइट। एंड व्हेन दे विल बी गाइडेड फॉर फजर सलाह इन मस्जिद अल कुद्स और इकामत दी गई होगी और उनका इमाम सामने मुसल्ले पे आ गया होगा नमाज को लीड करने के लिए, इट विल बी डार्क, इतना अंधेरा हो जाएगा कि एक मुसलमान अपना हाथ नहीं देख पाएगा। और कुछ देर बाद अल्लाह सुब्हान तआला इस अंधेरे को मुसलमानों की आंखों से उठाएंगे एंड दे विल सी अ पर्सन ऑफ ही विल बी हैविंग लॉन्ग हेयर एज इफ दे आर वेट और वो जंगजू होगा और उसके हाथ में शील्ड होगी। तो पूछा जाएगा कि आप कौन है, आप कौन है? वो कहेंगे कि इन्नी अब्दुल्लाह व रसूलुल्लाह व रूहुल्लाह व कलिमतुल्लाह ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम एंड द मुस्लिम्स विल रिजॉइस। तो इमाम मेहदी कहेंगे तकद्दम या रूहुल्लाह, कम एंड लीड अस इन सलाह। तो क्या कहेंगे, सुभान अल्लाह ये ईसा इब्न मरियम है। कहेंगे कि अल्लाह ताला ने इस उम्मत को ऑनर किया कि इसके बाज़ को लीड करेंगे, आई एम हेयर एज अ फॉलोअर। और एक और रवायत में आता है कि कहेंगे कि द इकामा वॉज मेड फॉर यू नॉट फॉर मी। लेकिन उसके बाद चूंकि हज़रत ईसा ज़्यादा बड़े मरतबे नबी हैं, इमाम मेहदी तो एक लीडर हैं, तो उसके बाद से हज़रत ईसा लीडरशिप संभालेंगे और नमाजों को लीड करेंगे और इमाम मेहदी उनके पीछे नमाज पढ़ेंगे। और एक बात जान लें, हदीस में ना इमाम मेहदी का जिक्र यहाँ तक है,
उसके बाद ही इज डिसिपेट फ्रॉम द हदीस. वल्लाह दिस अमेजिंग, अजीब. बहुत जिक्र है और यहां पे आगे खत्म हो जाता है उनका जिक्र. ही नॉट डाई सून एज पॉसिबल, उनकी जिंदगी है, वो रहेंगे उसके बाद भी काफी अरसा. लेकिन एक लेसन देती है हमें चीज कि जो मेहदी है ना, ही इज ट्राइंग टू प्रिपेयर अ ग्राउंड फॉर ईसा इब्न मरियम टू कम एंड टू टेक द लीड. एंड हमें क्या करना चाहिए जब इमाम मेहदी नहीं है और जब मुसलमानों के बुरे हालात हैं? क्या हम हाथ पे हाथ रखे बैठ जाएं और बस जो मर्जी करते रहे, करते हैं, बस हम तो इमाम मेहदी का वेट कर रहे हैं? नहीं, वी शुड बी वर्किंग हार्ड इनफ डे एंड नाइट टू प्रिपेयर द ग्राउंड फॉर इमाम मेहदी इन आवर जनरेशन टू कम. हमें हाथ रखने ही बैठने चाहिए. एज ही वॉज प्रिपेयरिंग फॉर ईसा इब्न मरियम, वी शुड प्रिपेयर, कम अज कम कुछ तो काम किया ना उनके आने से पहले, कोई तो लोग तैयार किए हों, कोई तो एक नेशन, एक क्लब तैयार किया हो, कोई कुछ लोग तैयार किए हों जो कि सुभान अल्लाह उनके साथ दें. ऐसा ना हो कि वो आए और बिल्कुल ही कोई कुछ ना हो, कोई काम ना हुआ. सो दज्जाल जो है ना सुभान अल्लाह, उसकी जो कत्ल का वाक्य हम बाद में पढ़ेंगे इंशाल्लाह. नाउ लेट मी टॉक अबाउट हाउ टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ फ्रॉम मसीह दज्जाल. सॉरी, नंबर वन इज ईमान. ईमान बड़ा ज़रूरी है, ईमान इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अल्लाह ने फरमाया कि एकदम मिंबर पे खड़े हुए और कहा कि इन्नी कद उहिया इलैया अन्नकुम तुफ्तनून फी कुबूरिकुम मिथला फितरतिल मसीह दज्जाल. तुम सब अपनी कब्रों में किस तरह टेस्ट किए जाओगे? दज्जाल के फितने के टेस्ट के जैसे. सुभान अल्लाह, दज्जाल का फितना अगर कोई साथ बच भी जाए उस दुनिया से, लेकिन कब्र में जाके उसके फितने के बराबर फितने से उसको टेस्ट किया जाएगा. और वो क्या होगा? हम लोग समझते हैं दज्जाल, हमने पढ़ लिया, ताबी ने बता दिया, एक आंख वाला होगा, काफरा लिखा होगा, अफहज होगा, जादू रास होगा, और आंखें उसकी होगी नहीं, और उसके जन्म औलाद नहीं होगी, वेल्ड बेल्ट होगा और सब कुछ होगा, तो ये वो दज्जाल, चल निकल यहाँ से, हमने तेरे बारे में बड़ा पढ़ लिया है, तो हमें कुछ नहीं कह सकता. लेकिन ऐसा नहीं होगा वल्लाह, लोग मैसेज को फॉलो करेंगे. एंड दैट्स वाई व्हाट वी थिंक इज, हम समझते हैं कब्र के जो क्वेश्चन है पहले तीन बड़े ईजी हैं, मन रब्बुक, मा दीनुक, मन नबीयुक, तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या, तुम्हारा नबी कौन. ईजी, किसी पहली क्लास के बच्चे को उठा के पुत्र ही क्या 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 सवाल आते हैं, वो कहेगा अल्लाह, रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लाम. लेकिन नोबडी विल बी एबल टू आंसर दीज क्वेश्चंस अंटिल ही लिव्ड हिज लाइफ विद ला इलाहा इल्लल्लाह. जब तक अल्लाह ताला इसको इस्तकामत नहीं देंगे ना वहां पे, क्योंकि एंजल्स आके सिर्फ पूछेंगे नहीं, दे विल इंटिमिडेट दैट पर्सन. और मुनकिर और नकीर, इनकी जो डिस्क्रिप्शन है, इट्स सुभान अल्लाह, इट्स हॉरिबल. बाय द वे, नाम अहदीस में नहीं आते, लेकिन पीपल कॉल्ड मुनकिर नकीर. दो फरिश्ते होंगे ये जो आएंगे और उनकी डिस्प्ले कैसी होगी? बिजली की तरह आवाज होगी उनकी. आंखें कैसी होंगी? सितारों तरह चमकती होंगी. और ये अपने दांतों से जमीन को चीरते हुए आएंगे और चीखेंगे मन रब्बुक, मन नबीयुक. और ये बंदा अपनी कब्र में अंधेरे में है, ही विल शिवर. युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीन आमनू बिल कौलि साबित फिल हयात दुनिया व फिल वल आखिरा, आखिर में भी. ये अल्लाह की तरफ से तस्बीत है, ये अगर हमें ना मिली तो हम बर्बाद हो जाएंगे, हम खत्म हो जाएंगे. और तस्बीत किस लिए मिलती है? युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीन आमनू, जो लोग ईमान लाए उनको तस्बीत मिलती है, इसे अलावा किसी और शख्स को नहीं मिलती. तो व्हाट वी थिंक इज कि हम जाएंगे कब्र में जवाब देंगे इजी हो जाएगा, इट इज़ नॉट ईजी एट ऑल. जब तक इस दुनिया में ईमान की जिंदगी ना गुजारी हुई. एंड दिस इज द पॉइंट. एक और हदीस में आता है कि सलासतुन इज़ा खरजन ला यनफ़ु नफ्सुन ईमानुहा, कि जब तीन चीज़ें निकल आईं उसके बाद अगर उन्हें ईमान बिल्डअप करना चाहा तो ईमान वो बिल्डअप नहीं कर पाएंगे. दे नॉट बी एबल टू मेक देयर ईमान आफ्टर दैट. नंबर वन इज़ दज्जाल, नंबर टू इज़ तुलू शम्स फी मगरिबिहा, सूरज फ्रॉम द वेस्ट, एंड नंबर थ्री इज़ दाबतुल अर्द, जो कि लोगों के चेहरे पे आके मोहर लगाएगा कि अन्नासा कानू बी आयात अल्लाह यकीनून, लोग अल्लाह ताला की आयात पे यकीन नहीं करते थे, उनको अंदाज़ा ही नहीं था. तो अगर हम सोचें ना कि एक दफ़ा आने दो से फिर ईमान पे काम करेंगे, बैड आइडिया. जब वो आ गया क्यों टाइम नहीं मिले, क्यों ईमान फ़ायदे नहीं पहुँचाएगा जिसने अगर पहले बिल्डअप ना किया हुआ? क्योंकि इट विल बी सो ओवरवेलमिंग और इतना फितना बढ़ चुका होगा कि नो टाइम टू कलेक्ट आर सेल्व एंड नो टाइम टू बिल्डअप आर ईमान. जो इंसान फंस गया वो फंस गया, फिर इंसान बच नहीं पाएगा. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है,
تو یہ باتیں ہمیشہ یاد رکھیں. تو ایمان, بلڈ یور ایمان, اپنے ایمان پہ بہت کام کر. اور ایمان کیا ہے؟ صرف منہ سے بولنا کہ میں ایمان لے آیا, یا نالج ہونا. اگر نالج کا نام ایمان ہے پھر تو ابلیس بھی مومن ہے, اس کو بہت نالج ہے. پھر تو ابو جہل بھی مومن تھا کہ اس کو بہت نالج ہے کہ اللہ کے نبی ہیں. کہتا تھا کہ آپ سچے نبی ہیں لیکن میں اپنی قوم کے قالو بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون, ہمارے باپ دادا ایسے کرتے تھے, ہم نہیں چھوڑ سکتے اس کو. تو یہ ایمان, دل میں بھی ایمان اور جسم پہ بھی ایمان کا ہونا, دل میں ایمان اور جسم پہ اسلام کا نظر آنا. لوگ کہتے ہیں ہمارے دل میں ایمان ہے, ہمیں جج نہ کریں. وہ شخص کبھی نماز پڑھ نہیں سکتا اس دل میں جو ہے نا ایمان نہ ہو. اگر دل میں ایمان ہوگا تو یہ ظاہر نظر آئے گا, یہ نماز کی فارم میں مینیفیسٹیشن ہوگی, یہ صدقہ خیرات کی فارم میں مینیفیسٹیشن ہوگی. دل میں ایمان نہ ہوا تو پھر کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گی چیز. تو دل میں ایمان ہونا, اور ایمان دل میں تو کسی کا نہیں پہچان سکتا لیکن اس کے اثرات ظاہری نظر آتے ہیں. جو شخص نمازیں پڑھے اس دل میں ایمان ہے, جو شخص صدقہ کر رہا ہے, لوگوں سے اچھا اخلاق ہے. ایک یہ نہیں کہہ رہا کہ ایک نمازیں پڑھا بندہ جھوٹ بول رہا ہے, زنا کر رہا ہے, اس کے دل میں کچھ نہ کچھ ایمان ہے جو کہ اس کو نیک اعمال کی طرف ابھار رہا ہے, اور کچھ نہ کچھ اس کا دل زنگ آلود ہوا ہے, برا ہوا ہوا ہے. سو اٹس اے بیلنس بٹوین دا ٹو. لیکن دل میں ایمان ہونا یہ چیز انسان کو مجبور کرتی ہے کہ وہ ایکشنز کرے. ایسا نہیں ہوا کہ انسان ایکشن تو کوئی نہیں کر رہا, کہ میں جی بڑا پکا سچا مومن ہوں, جو دل کی بات ہے وہ انسان وہ کرے. سو بلڈ یور ایمان. دوسرا, ویئر شوڈ یو بی وین دا جال از آؤٹ. آپ کو کہاں ہونا چاہیے کہ جب دا جال نکل آئے, کہاں ہونا چاہیے آپ کو؟ مکہ مدینہ پہاڑوں پہ, کچھ پہاڑوں پہ, سیڑھیا مری کے پہاڑوں پہ چلے جائیں, چانگلا گلی پہنچ جائے. جب دجال مکہ مدینہ میں اگر ہوئے, ایمان نہ ہوا یا شیک ہوا تو خدا نہ خاصا باہر نکل آئے. وی شوڈ بی دا فورس ود دا فورسز آف امام مہدی. امام مہدی اس ٹائم اپنی آرمی کے ساتھ ہوں گے اور ان کے لوگ ان کے ساتھ ہوں گے, تو وی شوڈ بی ود امام مہدی. کیونکہ جنگ اور جہاد چل رہا ہوگا, اور پوری دنیا میں جو ہے نا ایک طرح سے لوگ غزوات چل رہی ہوں گی, تو ہم نے گھر بیٹھے کیا کرنا ہے؟ اینڈ دیٹ از دا ٹائم ٹو بی ود امام مہدی. لیکن اگر انسان امام مہدی کے پاس نہیں ہے تو ہی شوڈ بی بلڈنگ ہز ایمان, اپنے امام سے کام کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اسی طرح سے نالج آف نیمز آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ, اللہ تعالیٰ کے بارے میں علم ہونا. ایک تو جنرل نالج بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ جو شخص مدینہ سے آئے گا اس کو احادیث کا علم ہوگا, ہی ول بی صاحب الحدیث. اور دوسرا, اللہ تعالیٰ کے بارے میں علم ہونا. لوگ کیوں مانیں گے؟ مسلمان بہت سارے دجال کو فالو کریں گے. کیوں؟ کیونکہ وہ کہیں گے یہ تو بڑا پیر ہے, بڑے فقیر ہے, یہ تو بڑا پہنچا ہوا ہستی ہے, اور ہمارے پیر فقیر تو کچھ نہیں کرتے, تو بارشیں برساتے ہیں, یہ تو اتنے سارے کام کر رہے ہیں, بھائی آپ ہمارے پیر ہیں. اور وہ جب کلیم کرے گا کہ آپ مجھے مانو, میں تمہارا رب ہوں, مان جائیں گے. برے عقیدوں کی وجہ سے, اللہ کے ناموں کے بارے میں نہ جانے کی وجہ سے. اللہ کی فرمایا کہ اعلموا انکم لن ترون ربکم حتی تموت, جان لو کہ تم اپنے رب کو نہیں دیکھ سکتے جب تم مر نہ جاؤ. حضرت عائشہ سے پوچھا کہ کیا اللہ کے نبی نے معراج پہ دیکھا تھا اللہ تعالیٰ کو؟ انہوں نے کہا جس جو کہتا ہے اللہ کے نبی نے دیکھا تھا وہ جھوٹ بولتا ہے. انہوں نے کہا نور, اللہ نور ہے, فکیف آرا, کیسے دیکھ پاتا بندہ اسے؟ لا تدرک الابصار وہو یدرک الابصار, تمہاری آنکھیں اسے نہیں پا پاتی لیکن وہ تمہاری آنکھوں کو جان لیتا ہے, وہ جانتا ہے تم کدھر ہو. ٹھیک ہے, یا علم خائنۃ الاعین و تخفی صدور, وہ جانتے ہیں تم نہیں جانتے ہو. تو نو اباؤٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ, کہ اللہ کے تعالیٰ کو نہیں دیکھ سکتے. دیکھیے سبحان اللہ, ایک شخص نو, کریٹر از آلویز بیٹر دین دا کریشن, یس اور نو؟ دا فیکٹ دیٹ دجال ہیز اے ڈیفیکٹڈ آئی اینڈ آئی ہیو ٹو گڈ آئیز, اٹ از سیلف ریفیوٹنگ کہ دجال از اے لائر, ہی از اے لائر. ہمیں کہنا چاہیے کہ یار پہلے تو جا کے کسی آئی اسپیشلسٹ چیک اپ کراؤ, پھر آ کے بات کرنا مجھ سے. لیکن پیپل ول بلیو ان ہم, وائی؟ بیکاز اٹس اے فتنہ. دجل, دجال کا مطلب کیا ہے؟ اٹس ناٹ جسٹ لائے, اٹ از ڈسیپشن, ٹو کور لائے ٹروتھ وتھ فالس ہوڈ. اس کی ہر چیز دھوکہ ہوگی. اینڈ وائی ہی از کالڈ المسیح؟ لئنہ ممسوح الوج, اس کا آنکھ ممسوح کی جائی ہوگی, نمبر ون. نمبر ٹو از, پوری دنیا میں وہ چکر لگائے گا, پوری دنیا میں وہ چکر لگائے گا, اس لیے اس کو مسیح کہتے ہیں. ٹھیک ہے, کل غیث اس تدبت الریح, بارش کی طرح یا ایک بادل کی طرح وہ پوری دنیا میں چکر. اللہ یمسح فی الارض,
इसलिए वो मसीह कहा जाता है उसे, कि जो कि पूरी दुनिया में चक्कर लगाएगा। चौथी चीज, मेक दुआ टू अल्लाह सुब्हान व तआला, या मुकल्लिब अल-क़ुलूब सबित क़ल्बी अला दीनिक, तशहुद में दुआ, मुझे दज्जाल के फितने से बचा ले, कसम या अल्लाह इस्तिक़ामत की दुआ। और ये पॉइंट्स हर फितने से लड़ने के बारे में भी हैं। आज अगर हमसे टेम्पटेशंस का फितना, डिज़ायर्स का फितना, बुरी वेबसाइट्स के एडिक्शन का फितना नहीं छोड़ा जा रहा, तो कल दज्जाल का फितना कैसे छोड़ा जाएगा हमसे? अगर एक इंसान अभी ही लोट पोट हो रहा है जब हवा आहिस्ता है, तो जब तेज़ आंधी चलेगी उसे क्या हाल बनेगा? तो अपने आप को ना हासिबू अनफुसकुम क़ब्ल अन तुहासबू। इसी तरह से रिमाइंड पीपल ऑफ हिज ग्रेट ट्रायल, टॉक अबाउट हिम। अल्लाह के नबी फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि दज्जाल विल कम आउट व्हेन पीपल विल नॉट नो अबाउट हिम एंड द इमाम विल बी नॉट टॉकिंग अबाउट हिम ऑन देयर पल्पिट्स। उसके बारे में बात नहीं की जाएगी, वो तब निकलेगा। दैट्स व्हाई वी आर हियर टॉकिंग अबाउट मसीह दज्जाल। सिक्स्थ इज, रन अवे फ्रॉम द फितना। हर फितने से दूर भागना चाहिए, स्पेशली दज्जाल की फितने से, क्योंकि एक बद्दू शख्स होगा, वो आएगा, वो कहेगा कि मैं जानता हूँ ये दज्जाल है, लेकिन व्हेन ही विल गो टू सी हिम ही विल फॉल इन हिज ट्रैप। कितने लोग होंगे जो जानते होंगे ये दज्जाल है, लेकिन जब उसकी फितने में शिकार होंगे वो उसके ईमान लेंगे उस पर और रब मान लेंगे उसे। सो ऑलवेज रन अवे इफ़ यू नो कि दज्जाल इज इन इस्लामाबाद, बुक अ वन वे फ्लाइट टू मे बी मलेशिया और सम अदर प्लेस, गो आउट, रन अवे, फितरों से दूर रहें, अच्छी कंपनी में रहें। मैंने कहा था ना, दूसरा पॉइंट क्या था, कहाँ होना चाहिए जब दज्जाल बाहर हो? इमाम मेहदी के फोर्स के साथ, वस्बिर नफ्सका मअ अल्लज़ीना यदउना रब्बहुम बिलगदाति वलअशी युरीदुना वजहा। लेकिन अभी आप अपने आप को रोक के रखें जो लोग अल्लाह को सुबह शाम पुकारते हैं। वला तअदु ऐनाका अनहुम तुरीदु ज़ीनतल हयातिद दुनिया, अपनी आंखों को मोड़ के नहीं देखना आपने जो दुनिया की ज़िंदगी चाहते हैं। ये अल्लाह के नबी को अल्लाह ताला कह रहे हैं, और हमारे बारे में क्या हुक्म होगा फिर? अपने आप को अच्छी कंपनी में रखें इंशाल्लाह। सातवां, सूरह कहफ, सूरह कहफ की तलावत, पहली 10 आयात, आखिरी 10 आयात, पूरी सूरह कहफ पढ़ें इंशाल्लाह, और इसको हिफ्ज करें। एक और भी आता है कि रवायत में आता है कि जब दज्जाल का तुम्हारे से टाकरा हो जाए, ट्राई टू अवॉइड दज्जाल, लेकिन अगर वो आ जाए, रिसाइट सूरह कहफ एंड स्पिट ऑन हिज फेस। ये भी एक रवायत में आता है और सही रवायत है, ऑथेंटिक नरेशन है, ठीक है। लेकिन ऑलवेज ट्राई टू गो अवे फ्रॉम द फितना, दूर जाना चाहिए। दज्जाल के खिलाफ जो सबसे स्ट्रांग लोग होंगे ना, वो कौन होंगे? बनू तमीम के। जब बनू तमीम के लोगों ने लगे, उनको ज़कात थोड़ी लेट भिजवाई ना, तो साहबा ने कहा कि ये हमेशा लेट करते हैं। उन्होंने कहा नहीं, इनको ये मत कहो ये बात, क्योंकि बनू तमीम के लोग होंगे, दे विल बी हैविंग द लॉन्गेस्ट स्पीयर्स अगेंस्ट मसीह दज्जाल, दे विल बी द स्ट्रांगेस्ट अगेंस्ट मसीह दज्जाल, ठीक है। मूविंग ऑन, हमारे पास टाइम बहुत कम है, वरना हदीस तमीम मदारी है, इब्न सयाद के बारे में बात करनी थी, लेकिन इंशाल्लाह फिर कभी टाइम मिले तो उस बारे में बात करेंगे। ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम, लोग इनके बारे में शक में मुब्तला हैं। कुछ तो नाम नहाद पढ़े लिखे लोग बेचारे कहते हैं कि उन्होंने आना ही नहीं है ईसा इब्न मरियम ने, हालांकि कुरान और हदीस में क्लियर एविडेंसेस, हम ब्रीफली जिक्र करते हैं इंशाल्लाह। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह निसा में, वकौलहिम इन्ना क़त्लल मसीह ईसा इब्न मरियम रसूलल्लाह, वो यूज़ करते हैं कि हमने कत्ल कर दिया ईसा इब्न मरियम को, वमा क़त्लूहू वमा सलबूहू, ना उन्होंने कत्ल किए ना उनको क्रूसीफाई किया है, वलाकिन शुब्बिहा लहुम, ये उनका एक, हज़रत ईसा ने कहा कि कौन वो शख्स है जिसको मैं जन्नत की गारंटी देता हूँ जो कि मेरी शक्ल इख्तियार करेगा, तो उनके हवारी ने कहा कि मैं, उनको अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा की शक्ल दे दी और फिर उसको क्रूसीफाई कर दिया गया, एंड हज़रत ईसा को अल्लाह ताला ने आसमानी तरफ बुला लिया। वह इन लदीन अख्तलफूफ़ी ही लफी शक के मिन हो, जो शख्स जो लोग इसमें इख्तलाफ करते हैं वो शक में मुब्तला हैं, हमारे मुसलमान स्कॉलर्स भी कुछ लोग शक में हैं कि नहीं उन्होंने नहीं आना, मा लहुम बिही मिन इल्मिन इल्ला इत्तिबा ज़न, कि वो जो है ना सिर्फ अपने गुमान की फॉलो करते हैं, उनको इल्म नहीं है इस बात का। फिर अल्लाह ताला दोबारा कहते हैं वमा क़त्लूहू यकीना, यकीनन कत्ल नहीं किया गया उन्हें, दोबारा बात की, उन्हें कत्ल नहीं किया गया। एक और उसमें आता है बल रफ़अल्लाहु अलैहि वकान अल्लाहु अज़ीज़ हकीमा, कि बल्कि हुआ क्या है, अल्लाह ने उनको अपनी तरफ बुला लिया। सुभान अल्लाह, एक और आयत में आता है वा इम मिन अहलिल किताबी इल्ला लयुमिनन्ना बिही क़ब्ल अल-मौत, अहले किताब में से कोई ऐसा नहीं है जो उन पर ईमान ना लाए मौत से पहले। और ये कब की बात हो रही है, जब वो दोबारा आएंगे,
تمام کرسچنز تمام جوز ان پہ ایمان لے آئیں گے. دل بی نو ریلیجن ان دس دنیا ایکسیپٹ اسلام. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا, اور قیامت دن عیسیٰ علیہ السلام ان پہ گواہ ہوں گے اور شہید ہوں گے. ہی از سائن آف دی آور, قرآن کہتا ہے وَإِنَّهُ لَعِلْمُ السَّاعَةِ لَعِلْمُ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُونَ بِهَا. یہ تو قیامت کی کہ ایک علم ہے. ہی از سائن آف دی آور, تو اس سے جو تم لوگ جو ہے نا وہ ڈاؤٹ نہ کرو اس بارے میں. تم لوگ اس طرح سے کوئی جگہ فرمایا وَمَكَرُوا مَكْرَ اللَّهِ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ اذ قال اللہ یا عیسیٰ انی متوفیک ورافعک الیہ, میں آپ کو اٹھانے لگا ہوں اپنے پاس, اپنے طرف بلند کرنے لگا ہوں, ٹھیک ہے, وَمُطَاهِرُكَ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا, اور ان سے آپ کو دور کرنے لگا ہوں جنہوں نے کفر کیا. یہاں پہ متوفی کا مطلب موت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ایک اور جگہ پہ آتا ہے اللہ یتوفی انفسہ موتہا, اللہ تم سب کو اپوائنٹ اٹھا لیتے ہیں جب تمہیں موت آتی ہے. والذی لم تمت فی منامہا, اور جو لوگ بیسکلی نیند میں ہیں ان کو اللہ تعالیٰ ان کی روح قبض کر لیتے ہیں, لیکن جن کی واپس لٹانی ہوتی ہے ان کو لٹا دیتے ہیں, جن کی نہیں ہوتی لمبی آیت ہے ان کو واپس کر دیتے ہیں الی اجل مسمی, ایک ٹائم تک. تو استفا وفا, دس مینس این اپوائنٹڈ ٹائم, این اپوائنٹمنٹ, اور ٹو گیٹ ہولڈ آف اٹ فار اے لمیٹڈ اماؤنٹ آف ٹائم. جیسے موت میں ہم لوگ ہماری روحیں چلی جاتی ہیں پھر واپس آ جاتی ہیں, اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو بھی اٹھا لیا تھا. حدیث میں بخاری مسلم کی حدیث سبحان اللہ, متفقن علیہ, جس پہ کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے. فرمایا بائی دا ون ہوز ان ہوز ہینڈ از مائی سول, سون دا سن آف مریم ول ڈسینڈ امنگ یو. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ قیامت کے دن کھڑا نہیں ہوگا جب تک عیسیٰ ابن مریم تمہارے اندر آنا جائیں. ایز اے جسٹ جج ہی ول بریک دا کراس, کل دا پگز, ابولش جزیہ, and money will become abundant until no one will accept it. وہ کراس کو توڑ دیں گے, پک کو قتل کر دیں گے, جزیہ کو ختم کر دیں گے. کرسچنز ویٹ کریں ان کا کہ ہمارا مسایا جیزز, یو نو وی لو جیزز, اینڈ وہ آئیں گے. وین دے ول کم عیسیٰ ول بریک دا کراس کہ دس از ناٹ اسلام, یہ میرا میسیج نہیں ہے جو تم مان رہے ہو, تم فالو کر رہے ہو. میرا میسیج یہ ہے جو میں لے کے آیا ہوں. ابھی جو ڈیویٹڈ اسکرپچرس کو فالو کریں, اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر کراس کو ڈھونڈیں گے توڑیں گے, نہیں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے. ہی ول ڈیناؤنس دا کراس, ڈیناؤنس کرسچینٹی, ہی ول کل دا پگ, کہ پگ بھی حلال نہیں ہے, الاؤڈ نہیں ہے. اینڈ ہی ول ابولش جزیہ, جزیہ کو ختم کر دیں گے. یا تو اسلام لے آؤ یا ہمارے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ شریعت محمدیہ میں حضرت عیسیٰ میں بتایا گیا کہ یہ وہ کریں گے. عیسیٰ علیہ السلام کوئی نیا شریعت نہیں لے کے آئیں گے, شریعت محمدی کو فالو کریں گے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی کہا کہ وہ جزیہ ختم کریں گے, کیونکہ اس کے بعد دنیا میں ایک ہی دین کو فالو کیا جائے گا. اور جب یہ ہوگا تو لوگوں کے لیے ایک سجدہ اتنا محبوب ہوگا جتنا دنیا میں سب کچھ ہے, اور اس سے بھی زیادہ. پیپل ول پریفر ون پوسٹریشن, ٹھیک ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ جب آئیں گے مسلمانوں کے پاس بیت المقدس میں, تو ان کو جو ہے وہ کہیں گے کہ آئی گیو یو تھری آپشنز, تمہارے پاس تین آپشنز ہیں. ایک آپشن یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ دجال پہ آسمان سے عذاب برسا دیں. دوسری آپشن کہ دجال کو زمین, اس کی قوم کو غرق کر لے, اپنے اندر کھا جائے. اور تیسری آپشن یہ کہ اللہ تعالیٰ تمہاری تلواروں کو تو چلنے دیں, لیکن ان کی تلواروں کو روک دیں. تو مسلمان کہیں گے کہ ہمارے دل کو یہ تیسری آپشن پسند ہے, تو آپ ایسا کریں. سو دس ول ہیپن, اور پھر جو ہے نا دروازے کھولے جائیں گے. اینڈ عیسیٰ علیہ السلام ول بی اسٹینڈنگ بٹوین دا مسلمز, اینڈ دجال اینڈ ہز آرمی ول اٹیک عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام. اینڈ جب دجال دیکھے گا کہ عیسیٰ ابن مریم ہے, تو اٹ ول رن. اور حضرت عیسیٰ کو اللہ نے معجزہ دیا ہوگا, اور معجزہ ہوگا کہ جو بھی کافر حضرت عیسیٰ کی منہ کی برتھ کو سونگے گا, اٹ ول ڈیزالو لائک سالٹ ڈیزالوز ان واٹر, اس طرح پگھل کے مر جائے گا جس طرح نمک پانی میں پگھل جاتا ہے. لیکن اسٹل عیسیٰ علیہ السلام ول رن آفٹر ہیم, ول ہٹ ہیم ود ہز اسپیئر اور اے سورڈ, اور اس کا خون لوگ مسلمانوں کو دکھائیں گے جسٹ ٹو میک شیور کہ یس ہی از ڈیڈ. اور فرماتے ہیں کہ اگر میں اس کو فالو نہ کرتا تو وہ اس طرح پگھل جاتا جس طرح نمک پانی میں پگھل جاتا ہے. اینڈ دا مسلمز ول بی وکٹوریس, اور مسلمان جوز کو اور دجال کے ساتھی ہوں گے انہیں قتل کریں گے, اور اتنا قتل کریں گے کہ ہر چیز بول رہی ہوگی کہ یہ میرے پیچھے جو ہے نا وہ جو ہے, اس کو قتل کرو.
پہاڑ، پرندے، درخت، ہر کوئی جو ہے نا وہ بولوں گے کہ یہ میرے پیچھے جیو ہے، اس کو تم قتل کر دو، سوائے ایک درخت جس کا نام ہے شجر الغرقد، اٹ از دا ٹری آف دا جیوز، اس کے علاوہ ہر چیز کہے گی میرے پیچھے جو ہے نا یہ یہودی ہے، اس کو تم قتل کر دو. اور پھر ایک ایسا ٹائم آئے گا کہ سبحان اللہ اسلام کا دور دورہ ہوگا، اٹ ول بی امیزنگ ٹائم. حضرت عیسیٰ کی کچھ ڈسکرپشن، ایوریج ہائٹ ہے ان کی، ٹھیک ہے، ہی از ریڈش وائٹ، ہی از ریڈش وائٹ. ایک اور حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا میں خواب میں ہوں، اور وہ خواب میں بیٹھے ہوئے ہیں کعبہ کے پاس، اور کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ ایک شخص ہے، ہی ہیز ویٹش کلر، ویٹ جو کہ گندمی رنگ ہوتا ہے، اور کہتے ہیں میں نے اس سے خوبصورت انسان آج تک نہیں دیکھا ویٹش کلر کا. کہتے ہیں اس کے بال دے آر لانگ اینڈ ویٹ اینڈ کرلی، اس نے دو لوگوں کے ہاتھ پہ اپنے ہاتھ رکھے ہوئے تھے اور وہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا، اور اس کے بالوں سے لگ رہا تھا کہ قطرے گر رہے ہیں پانی کے. تو کہتے ہیں میں نے پوچھا کہ یہ کون ہے، انہوں نے کہا عیسیٰ ابن مریم ہے. کہتے ہیں پھر میں نے ایک اور شخص دیکھا، یہ خواب میں الگ میں دیکھ رہے ہیں، کہ جو شخص ایک آنکھ والا ہے اور جس کے تھک کرلی ہیئر ہیں اور اس کی براڈ چیسٹ ہے اور شارٹ ہائٹ ہے، اس نے بھی دو لوگوں کے ہاتھوں پہ کندھوں پہ ہاتھ رکھے ہوئے ہیں. اور میں نے پوچھا کہ یہ کون ہے، انہوں نے کہا یہ مسیح دجال ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو اپنے خواب میں دیکھا، اور اس حدیث میں ان کا جو کلر بتایا فیس کا یا اسکن کا وہ ویٹش بتایا، اور باقی حدیث میں ان کا ریڈش وائٹ آتا ہے، جو کہ بہت کلوز کلرز ہیں آپس میں، سو دیر از نو کانٹرڈکشن. ہی ہیز براڈ چیسٹ، ڈارک لانگ ویوی ہیئر، اور اتنے ڈارک ہے کہ ایز اف دے آر ویٹ آل دا ٹائم، جیسے ان سے پانی ٹپک رہا ہو لیکن وہ ویٹ نہیں ہوں گے. اور عروہ ابن مسعود الثقفی ایک شخص تھا جس سے عیسیٰ ابن مریم کی شکل سب سے ملتی تھی. الگ میں نے کہا کہ میں نے عیسیٰ سے ملا اور ڈسکرپشن بتائی اور کہا کہ ہی ریزیمبلز عروہ ابن مسعود الثقفی، اور ان کا جو زمین پہ ٹائم ہوگا اس میں کچھ اختلاف ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں 40 سال، کچھ کہتے ہیں 7 سال، کچھ احادیث میں 40 سال بھی آتے ہیں، کچھ احادیث میں 7 سال آتا ہے. لیکن جو بہتر اوپینین ہے وہ یہ کہ حضرت عیسیٰ واز ریز ٹو دا ہیونز وین ہی واز 33، اور باقی جو ان کی لائف اس دنیا پہ رہ گئی وہ 7 سال رہ گئی ہے. سو ہی ول بی آن دس ارتھ فار 7 good years. ان کو کیوں مسیح کہا جاتا ہے؟ کیونکہ یہ لوگوں کو، بیماروں کو مس کرتے تھے. ہم کہتے ہیں نا پاؤں پہ مسا کرتے ہیں، تو مس کرتے تھے تو وہ لوگ ٹھیک ہو جاتے تھے، ٹھیک ہے. اور دوسری بات اس کو مسیح کہتے تھے کہ ان کے جو ہے نا ام سے رجل، بیسکلی ان کے جو پاؤں تھے نا وہ فلیٹ فوٹڈ تھے، اس لیے ان کو المسیح کہا جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی حضرت عیسیٰ کی ہیونز میں، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ مجھے ایک دفعہ ہیونز پہ لے جایا گیا، تو آئی میٹ ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ، اینڈ دے ور ٹاکنگ اباؤٹ دا سا دا آور. صحابہ زمین پہ باتیں کر رہے ہیں قیامت کے بارے میں، انبیاء آسمان پہ بات کر رہے ہیں. تو جب ہم نے پوچھا، سب سے پہلے ابراہیم سے پوچھا کیونکہ سب سے بڑے ہیں وہ، ان کا مطلب سا، انہوں نے کہا واللہ عالم، اللہ تعالیٰ کے پاس کا علم ہے. پھر موسیٰ سے پوچھا، انہوں نے کہا اللہ کے پاس اس کا علم ہے. پھر حضرت عیسیٰ سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ایز فار ایز یہ کب ہوگا اور کس ٹائم ہوگا، واللہ عالم، اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا آنسر ہے. لیکن ایز فار ایز مائی سیلف از کنسرنڈ، اٹ ول ناٹ اسٹیبلش انٹل آئی کل ون آئیڈ دا لائر، جب تک میں اس کو قتل نہ کر لوں، ٹھیک ہے. اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب مسلمانوں کے پاس، جب ان کا وہ واپس دنیا میں آئیں گے، تو دو فرشتوں پہ ان کا ہاتھ ہوگا اور وہ نیچے اتریں گے نیئر دا ایسٹرن وائٹ منیریٹ آف ڈومیسکس. یہ اس کی شیخ العارفی نے پکچر لی ہوئی ہے، یہ وہ پکچر ہے اس کی. اللہ کے نبی کے دور میں یہ ایگزسٹ نہیں کرتی تھی، یہ ایسٹرن وائٹ منیریٹ ایگزسٹ نہیں کرتا تھا، اینڈ آفٹر دیٹ ابن کثیر رحمہ اللہ کے دور میں اٹ واز کنسٹرکٹیڈ. سبحان اللہ، یہ پروفیسیز دیکھیں، ہی ول لینڈ ہیئر آن اینجلز وتھ ٹو کلوتھز، دو کپڑے ہوں گے آف سیفرون بیج کلر کے، اور ان کے بال ویٹ ہوں گے اس ٹائم، ایز اف دا بیڈز آر فالنگ آف ہز ہیئر. اور پھر وہ مسلمانوں کو جوائن کریں گے، اور پھر دا جال کا فتنہ اور خاتمہ کریں گے. اور دا جال کا ختم کرنے کے بعد مسلمان جب ابھی جشن منا ہی رہے ہوں گے اور خوش ہو رہے ہوں گے اور اپنے اپنے گھروں میں جا رہے ہوں گے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہیں گے انی، فرمائیں گے کہ
اذنت لعباد لی, میں نے اپنے بندوں کے لیے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ وہ والز کو بریک کریں اور وہ توڑ کے نکل آئیں باہر, جو کہ اللہ تعالیٰ کے دو بندے ہیں, دو ٹرائبز ہیں, یاجوج اور ماجوج. فحرز المؤمنین بجبل طور, تو عیسیٰ اپنے بندوں کو لے کے آپ کہاں چلے جائیں؟ ٹو دا ماؤنٹین آف طور. اینڈ دیر آر ٹو ماؤنٹینز آف طور, ون ان فلسطین اینڈ ون ان سائنائے. واللہ تعالیٰ عالم یہ کس گیٹ پہ ہوگا. اس سے پہلے جب عیسیٰ علیہ السلام, سبحان اللہ, پروفیسیز دیکھیں, دجال کو قتل کر رہے ہوں گے تو دجال کو وہ فالو پتہ کہاں تک کریں گے؟ باب اللد تک. باب اللد, دا ڈور آف لد, وہ آج ہی موجود ہے فلسطین میں, وہاں انہوں قتل کیا جائے گا اور ان کا جو ہے نا خاتمہ اسے کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے, کمنگ ٹو دا ٹاپک آف یاجوج اینڈ ماجوج, ان شاء اللہ ول ٹیک کوشچنز ان دی اینڈ, ان شاء اللہ. ٹھیک ہے, اور مجھے آپ سے اجازت ہے کہ مجھے 10-15 منٹ اور چاہیے کیونکہ آئی ہیو ٹو کمپلیٹ دس ٹاپک, ان شاء اللہ. اجازت ہے یا نہیں؟ چلیں, الحمد للہ. سو آئی ہیو فیو مور ٹائم. ٹھیک ہے, تو لیٹس ٹاک اباؤٹ یاجوج ماجوج. حضرت عیسیٰ کو اللہ تعالیٰ حکم دیں گے کہ آپ مومنوں کو طور کی پہاڑی پہ لے جائیں, کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں, یہ وہ دو ٹرائبز ہیں جن کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. نو بڈی ول بی ایبل ٹو وٹ اسٹینڈ دیز ٹو ٹرائبز, کرپٹنگ ٹرائبز, یاجوج اینڈ ماجوج. ٹھیک ہے, جب ان کو نکالا جائے گا تو یہ تباہی پھیر دیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ گھر میں داخل ہوئے زینب بنت جحش کے رضی اللہ عنہا, اور کہا کہ ویل للعرب, ویل للعرب, تباہی ہو عرب کے لیے, من شر قد اقترب, جو ان پہ آفت آنے لگی ہے. انہوں نے کہا رسول اللہ کیا ہوا, کیا پرابلم ہے؟ انہوں نے کہا کہ یاجوج ماجوج کی دیوار میں آج اتنا ہول ہو گیا ہے. اینی میڈ اے سائن لائک دس, کہ ان کی دیوار میں آج اتنا ہول ہو گیا ہے. اللہ کے کافی پریشان تھے. ٹھیک ہے, تو اس ان کے بارے میں, یاجوج ماجوج کے بارے میں بہت ساری جو ہے نا قرآن کی آیات میں بھی آتا ہے, یہ احادیث میں بہت کچھ ہے, ہم بریفلی ذکر کرتے ہیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے, یہ سورہ کہف کے آیات ہیں. ثم ادبر سببا دین ہی فالوڈ اوے, ذوالقرنین کے بارے میں بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, حتی اذا بلغ بین الصدین وجد من دونها قوم لا یکادون یفقهون قولا, کہ جب وہ دو پہاڑوں کے بیچ میں آئے تو انہوں نے دیکھا کہ وہاں ایک قوم ہے جو کہ ان کی بات کو نہیں سمجھ رہی. میں پیرافریز کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, قالوا یا ذوالقرنین ان یاجوج ماجوج مفسود فی الارض, اے ذوالقرنین, یاجوج ماجوج جو ہے نا انہوں نے فساد پھیلایا ہوا ہے زمین میں. فہل نجعل لک خرجا علی ان تجعل بیننا وبینہم سدا, ہم آپ کو کچھ دیں پیسے یا آپ کو کچھ پرووائڈ کریں کہ آپ ہمارے ان کے درمیان کوئی رکاوٹ بنا دیں. قال ما مکنی فیہ ربی خیر فاعینونی بقوہ, اللہ تعالی نے مجھے بہت کچھ دیا ہے, بس میری مین پاور سے ہیلپ کرو. اجل بینکم وبینہم ردما, آتونی زبر الحدید, لاؤ میرے پاس آئرن بلاکس لاؤ. حتی اذا ساوا بین صدفین قال انفخوا, جب ان کو رکھا تو کہا بلو کرو اس کو, ود دا ڈیوائسز دے ہیڈ, اس کو بلو کرو. حتی اذا جعلہ نارن, جب وہ آگ کی طرح چمکنے لگی اور گرم ہو گئی, قال آتونی افرغ علیہ قطرہ, ابھی مولٹن لاوا لے آؤ میرے پاس, اور اس پہ انہوں نے وہ ڈال دیا. فما استطاعوا ان یظہروہ وما استطاعوا لہ نقبا. ٹھیک ہے, تو یہ ساری بیسکلی سٹوری ہے کہ یاجوج ماجوج دو ٹرائبس تھے جو کہ بہت دنگا فساد کر رہے تھے اور تنگ کر رہے تھے, تو حضرت ذوالقرنین نے رحمہ اللہ, وہ نبی نہیں تھے, ہی واز اے کنگ جن کو اللہ نے بہت سلطنت دی بھی تھی. یہ بات یاد رکھیں, اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کی سلطنت چار لوگوں کو دی ہے, پوری دنیا کی سلطنت چار لوگوں کو دی ہے. دو ان میں سے نیک تھے, دو کفار تھے اور گناہگار تھے. نیکوں میں سے سلیمان علیہ السلام اور ذوالقرنین. ذوالقرنین کیوں بولا جاتا ہے انہیں؟ کیونکہ یہ ایسٹ اور ویسٹ ٹریول کرتے تھے, یا ہی یوز ٹو ویئر اے ہیٹ وچ ہیز ٹو ہارنز, اس وجہ سے کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, ذوالقرنین دو سنگوں والا یا دو اینڈز والا. ٹھیک ہے, کیونکہ دنیا میں پوری دنیا ٹریول کرتے تھے, یا جو یہ ایک ہیٹ پہنتے تھے جس کے دو سینگ تھے, ذوالقرنین بولا جاتا ہے. تو ان کو پوری دنیا کی جو ہے نا وہ دی ہوئی تھی حکمرانی اور جو ہے نا طاقت. اسی طرح سے دو جو برے لوگ ہیں جن کو پوری دنیا کی دیوی تھی, ایک نمرود تھا اور ایک بخت نصر تھا جس نے بنو اسرائیل کو تباہ و برباد کیا. ایک تیسرا شخص بھی آئے گا جس کو اللہ تعالیٰ پوری دنیا کی حکومت دیں گے, وہ عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام ہوں گے. ان پانچ لوگوں کے پاس پوری دنیا کی حکومت آئی. تو یاجوج ماجوج دیور کریٹنگ ٹرائبز اینڈ دیور کریٹنگ فساد, تو تقریباً اس طرح کا ایک طرح سے, دس از ناٹ دا وال آف یاجوج ماجوج,
یہ ایک ڈیم کی وال ہے, ٹھیک ہے. تقریباً قرآن جو کہتا ہے وہ تقریباً اس سے ملتی جلتی بات ہے, وہ اللہ تعالیٰ عالم, وی ڈونٹ نو, لیکن اٹ از سملر ٹو دس ٹائپ آف وال جو کہ دونوں پہاڑوں کے بیچ میں اس کو کور کر دیا گیا تھا. یاجوج اور ماجوج کس طرح کے ہوں گے؟ یہ اولاد ہے حضرت آدم کی اور اما ہوا کی. کچھ روایت, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ صرف وہ حضرت آدم کی اولاد میں سے ہیں, ان کی مطلب وہ دے ہیڈ نو مدر, لیکن دس از رانگ اینڈ دس از فالس, دس از نو بیسز ان دا قرآن. اینڈ دے ور ٹو ٹرائبس ہو لیوڈ لانگ اگو, بہت پرانے لوگ ہیں یہ, ہمیں ان کا کچھ پتہ نہیں کہ ان کی اوریجن کب سے ہے. اور ان کا جو نام بیسکلی ارائیو ہوتا ہے کہ اجت نار, دا فائر گاٹ ورس, یا اس نے وہ فلیم زیادہ پکڑ گئی, ٹھیک ہے, اس نام سے ان کا جو ہے نا ان کا ورڈ نکلا ہے. اسی طرح سے ایک اور جگہ آتا ہے کہ العجیج ہیٹڈ فائر کے نام سے یاجوج کا نام نکلا ہے. ایک اور جگہ پہ آتا ہے المعج, ویوز آف سی, بڑے بڑے سی کی جو ہے نا لہریں, اس وجہ سے ان کا نام یاجوج اور ماجوج نکلا, بیکاز دے ور ویری کرپٹن ٹرائبس, اور ان میں بہت زیادہ نا دے ور فیئر لیس, نوٹوریس, اور اس طرح کے لوگ تھے, ٹھیک ہے. ایک اور اس میں آتا ہے کہ العج رننگ فاسٹ, مینس وہ بہت تیزی سے دوڑا کرتے تھے, اور وہ قرآن بھی آتا ہے کہ وہ ہر بلندی سے نیچے بھاگتے ہوئے آئیں گے. فتح الباری میں ہے کہ حضرت نوح کا جو بیٹا تھا یافث بن نوح, ان کی اولاد میں سے ہیں یہ. فتح الباری جو ابن حجر الاسقلانی لکھی ہے رحمہ اللہ, ان کی کتاب میں ہے کہ حضرت نوح کی اولاد میں سے, لیکن کوئی حدیث اسپیسیفکلی میں نے اس بارے میں نہیں پڑھی, لیکن انہوں نے اپنا ایک اوپینین دی ہے کہ وہ ان کی نسل میں سے ہیں, ٹھیک ہے. اسی طرح سے ان کی جو فزیکل ڈسکرپشن ہے وہ کیسی ہوگی, وہ عام انسان ہوں گے, ہماری طرح کے ہوں گے. ان کے بارے میں بہت ڈیویٹڈ روایات بھی آتی ہیں, کچھ روایت میں آتا ہے کہ مطلب ایسی جو ضعیف ہیں, فیبریکیٹڈ ہیں, کہ جس ان کا ایک کان ان کے جسم کے برابر ہے جس پہ وہ لیٹتے ہیں, اور دوسرے کان سے اپنے آپ کو کور کرتے ہیں. ان کے لوگ کچھ تو بہت چھوٹے ہیں, کچھ تو بہت لمبے ہیں, اور وہ بالوں سے گھرے ہوئے ہیں, اور اس طرح کی مختلف چیزیں, اور اس طرح چیزیں کہ وہ شیر, چیتے, اس طرح کے مختلف جانوروں کو بھی کھا جاتے ہیں, اپنے کیٹل کو کھا جاتے ہیں, اور ان کا جو شخص آپس میں مرتا ہے اس کو بھی وہ مرنے کے بعد کھا بھی جاتے ہیں. سو اس طرح کی روایت مشہور ہیں, لیکن ایسی صحیح روایت کوئی بھی ہمیں نہیں ملتی. ان کی جو فزیکل ڈسکرپشن ہے, ان کے جو فیسز ہوں گے براڈ ہوں گے, لائک ہیمرڈ شیلڈز, اگین براڈ فیسز وتھ ہیمرڈ شیلڈز. ان کی چھوٹی چھوٹی آنکھیں ہوں گی اور ریڈش بلیک ہیئر ہوں گے, ٹھیک ہے, چھوٹی آنکھیں, براڈ فیشز, ریڈش بلیک ہیئر. ایک صحابی مدینہ سے جو ہے نا وہ تھے, غالباً صحابی تھے, کوئی عام شخص تھا غالباً, وہ آیا اللہ کے نبی کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم, اور کہا کہ میں نے یاجوج ماجوج کی دیوار دیکھی ہے. تو اللہ کی نے کہا کہ مجھے اس بارے میں ایکسپلین کرو. تو اس نے کہا کہ اٹس لائک اسٹرائپڈ گارمنٹس وچ ہیز بلیک اینڈ وائٹ اسٹرائپس آن اٹ. تو اللہ کے نبی نے کنفرم کیا کہ یس اٹ از دیٹ اٹ از, یہ وہی ہے, ٹھیک ہے. لیکن ہم کیوں نہیں دیکھ پائے, واللہ عالم, ہم کیوں نہیں پہنچ پائے, اور لو سیٹلائٹ ہے, سب کچھ ہے, ہم نے دجال کیوں نہیں ڈھونڈا. یاجوج ماجوج خود اس, حالانکہ اتنی بڑی ٹرائب اور اتنا کرپٹنگ نیشن ہے جو کہ پوری دنیا میں فتح لے جائے گا, وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ آئیڈیا نہیں دیا کہ وہ دیوار کو پھلانگ کے یا کس طرح سے نکل آئیں. ان کو وہ ابھی تک اللہ نے اجازت نہیں دی ان کو. اسی طرح سے دجال کو اجازت نہیں تھی کہ نکلنے کی, حالانکہ وہ نکلے گا ایک زمانے میں, ایک ٹائم پہ جب اللہ اس کو اجازت دیں گے, غصے میں نکلے گا, لیکن اللہ تعالیٰ جو چاہیں وہ کرتے ہیں. اگر ہم نے ان کو ابھی تک نہیں دیکھا یا فالو نہیں کیا یا اس تک نہیں پہنچے, تو یہ اللہ تعالیٰ کے پلانز میں سے ایک پلان ہے. قرآن میں سورہ حج کی پہلی آیت ہے, یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم, اے لوگوں اللہ سے ڈر جاؤ, بے شک جان لو کہ قیامت کا جو دن ہے وہ بہت, قیامت کے دن کا زلزلہ ہے وہ بہت عظیم ہوگا. یوم ترونھا تدعو کل مرضعۃ عما ارضعت, ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پلانے والی کو پھینک دے گی. وتضعو کل ذات حمل حملھا, اور ہر پریگننٹ عورت اپنے بوجھ کو گرا دے گی. وترى الناس سکارا, اللہ اکبر, تم دیکھو گے لوگ نشے کی حالت میں ہیں. وما هم بسکارا, لیکن وہ نشے میں نہیں ہوں گے. تو پھر کیا ہوگا یا اللہ؟ ولكن عذاب الله شدید, یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے جو بہت شدید ہوگا, لوگ مدہوش ہوں گے. یہی وہ دن ہے کہ اللہ کی نے فرمایا کہ تمہیں پتہ ہے کون سا دن ہے؟ سب کے رسول اللہ آپ بتائیں, اللہ اس کے رسول بہتر جانتا ہے.
فرمایا کہ یہ وہ دن ہے کہ جب آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ اے آدم اپنی ذریت میں سے جہنم کا حصہ الگ کر لیں. تو آدم نے کہا اللہ آپ عالم الغیب و شہادہ ہیں, آپ جانتے ہیں کہ وہ کون ہیں, مجھے انسٹرکٹ کریں کہ وہ کتنے لوگ ہیں. تو فرمایا کہ ہر 1000 میں سے 999 کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا اور ایک جنت میں ہوگا. اور یہ وہ ٹائم ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کے اس عذاب کو سن کے لوگ جو ہے نشے کی حالت میں ہوں گے. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِنْ كَفَرْتُمْ يَوْمَ يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. اے لوگو تم کیسے اس دن کا انکار کر سکتے ہو جس دن بچے بھی بوڑھے ہو جائیں گے, اور یہ وہ دن ہے کہ جب بچوں کے بھی بال سفید ہو جائیں گے. تو صحابہ بڑے پریشان ہو گئے اور انہوں نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کے نبی ہمیں وہ کون بتائیں, کون لوگ ہوں گے وہ؟ تو فرمایا کہ 999 یاجوج اور ماجوج سے ہوں گے اور ایک تم میں سے ہوگا. لمبی حدیث کو میں نے بریف کیا ہے, تو اتنی کثرت سے ہیں وہ کہ وہ بہت زیادہ ہوں گے اور تم لوگ تھوڑے ہوگے, اس لیے ان کو جہنم میں ڈالا جائے گا. ایک اور جگہ پہ آتا ہے کہ فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ موقوف روایت ہے, یہ اللہ کے نبی سے نہیں ملتی بلکہ صحابی فرماتے ہیں, غالباً عمر بن العاص کی حدیث ہے. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد صاحب سے سنا عمر بن العاص سے, اور یہ وہ کہہ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے پوری کریشن کو 10 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا, 9 حصے اینجلز کے اور ایک حصہ باقی کریشن کا, اور اینجلز کے حصوں کو ڈیوائیڈ کیا 10 پارٹس میں, اور 9 حصے اللہ تعالیٰ کی تعریف اور حمد و ثنا اور نماز کے لیے اور اس کی عبادت کے لیے, اور ایک اس کا میسج اور اس سے کام کنوے کرنے کے لیے. اور پھر اس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کریشن کو 10 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا, 9 پارٹس جن کے اور ایک پارٹ آدم علیہ السلام کی ذریت کا, اور پھر انہوں نے آدم علیہ السلام کی ذریت کو 10 پارٹس میں ڈیوائیڈ کیا, 9 پارٹس یاجوج اور ماجوج کے اور ایک پارٹ ریسٹ آف ہیومینٹی کا. سو دس از ہاؤ ہیوج دے آر ان نمبرز, بہت زیادہ وہ نمبرز میں. ٹھیک ہے, دس از بیسکلی آئی وانٹ ٹو کوٹ دس حدیث ایز ویل. دے ول بریک دا بیریئر, کس طرح سے؟ وہ روزانہ ڈگ کرتے ہیں, اس کو کھوتے ہیں, حتیٰ کہ وہ بالکل اوپن ہونے لگتا ہے. ان کا جو لیڈر ہے بولتا ہے کہ اب رات ہو گئی ہے, اب سو جاؤ, کل کریں گے. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ رات کو جا کے سو جاتے ہیں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ دوبارہ اسے بلڈ کر دیتے ہیں, اور پھر دوبارہ سارا دن کھوتے رہتے ہیں حتیٰ کہ وہ قریب ہوتا ہے کہ وہ کھل جائے, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسے دوبارہ سے ہیل کر دیتے ہیں. تو ایک دن, یہ صحیح روایت ہے, ان میں سے شخص کہے گا کہ ہم کل کریں گے انشاءاللہ, اور جب وہ واپس آئیں گے تو وہ اس حالت میں ہوگا, اور جب وہ ڈگ کرنا شروع کریں گے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کو نکلنے دیں گے. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ. آپ کبھی ایسا مت کہیں کہ میں کل یہ کام کروں گا, ایکسیپٹ یہ کہیں ان شاء اللہ. سو آلدو یہ کفار ہیں, بدترین لوگ ہیں, لیکن پھر بھی ان کو اللہ کے بارے میں علم ہوگا, اور یہ کہیں گے کہ ہم کل ان شاء اللہ اسے کریں گے. اور ان کے بارے میں آتا ہے کہ جب نکلیں گے تو تباہی مچا دیں گے, لوگوں کو قتل, جو لوگ سامنے ہوں گے انہیں قتل کریں گے, جانوروں کو قتل کریں گے, جو سامنے ملے گا. لیک آف ٹائبیریس لیک سے گزریں گے, تو جب آخری بندہ گزرے گا تو کہے گا شاید یہاں پہ کوئی لیک ہوتی تھی. دل ڈرنک اینڈ ایٹ ایوری تھنگ, پوری زمین میں لوگوں کو قتل کر دیں گے, اور جب قتل کر کے آئیں گے کچھ سالوں میں راج کریں گے, اور پھر کہیں گے ہم نے دنیا کے لوگوں کو قتل کر دیا, اب چلو آسمان, لیٹس کل دا انہیبیٹنٹس آف ہیونز. اور وہ اپنے تیروں کو نکالیں گے اور آسمان کی طرف تھرو کریں گے, اور جب آسمان تھرو کریں گے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کو ٹیسٹ کریں گے ود دس فتنہ, کہ وہ تیر خون آلود ہو کے آئیں گے نیچے, اور کہیں گے کہ ہم نے آسمان کے لوگوں کو بھی قتل کر دیا, اب ہمارا راج ہے. یہ وہ ٹائم ہوگا, اتنا مشکل ٹائم ہوگا کہ جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ, جب اللہ کی نے فرمایا کہ ایک آکس کا سر یا ایک گھوڑے کا سر تمہارے 100 درہم دینار سے بھی زیادہ ایکسپینسو ہوگا, کیونکہ اتنی اسکیسٹی ہوگی, اتنے مشکل حالات ہوں گے, مسلمان تور کے ماؤنٹین میں رہ رہے ہوں گے, دل بھی سیزڈ, دبے ہوئے ہوں گے اور پھنسے ہوئے ہوں گے اس حالات میں. تو کہا جائے گا کہ کوئی مسلمان جائے اور دیکھے تو صحیح کیا حالت ہے, کیونکہ شور نہیں آ رہا کافی دنوں سے, ان کی آوازیں نہیں آ رہی کافی دنوں سے. تو بڑی اس میں بحث چلے گی کون مسلمان جائے گا. تو ایک مسلمان اپنے آپ کو والنٹیئر کرے گا موت کے لیے کہ چلے میں آپ کے لیے, اگر میں نہ آیا واپس سمجھ لیں کہ میں مر جاؤں گا, کیونکہ گوئنگ آؤٹ مینس ڈیتھ. وہ والنٹیئر کرے گا, اور جب وہ نکلے گا تو وہ دیکھے گا کہ اٹ ول بی آل ڈیڈ باڈیز, حتیٰ کہ ایک ہاتھ کے برابر بھی حصہ نہیں ہوگا جہاں وہ
जो जगह खाली होगी याजूज माजूज की बॉडी से, इट विल बी ऑल द अर्थ विल बी कवर्ड बाय डेड बॉडीज ऑफ याजूज एंड माजूज. और वो कैसे होगी? हजरत ईसा अल्लाह ताला से दुआ करेंगे और हजरत से दुआ करेंगे, या अल्लाह हमें इससे इनसे बचा ले. तो अल्लाह सुब्हान तआला उनके गर्दन में एक कीड़े की बीमारी लाएंगे, उस कीड़े की बीमारी की वजह से वो पूरी की पूरी नस्ल ख़त्म हो जाएगी, पूरी की पूरी दुनिया जो है ना याजूज मजूज से भरी हुई होगी वो सब ख़त्म कर दी जाएगी. हती कि जब एक मोमिन आएगा और रहेगा उनकी डेड बॉडीज़ पड़ी हुई हैं, तो वो तकबीर करेगा और जाके बताएगा. और जब मुसलमान अपने कुछ ना कुछ लाइफ स्टॉक थोड़ा बहुत रहेगा तो उसे निकलेंगे, तो देखेंगे कि दुनिया में रहने की जगह ही नहीं बची, डेड बॉडीज़ और बदबू और एक बुरे हालात है दुनिया में. तो ये सब फिर दुआ करेंगे अल्लाह ताला से कि अल्लाह हमारे लिए बंदोबस्त कर. अल्लाह सुबहान तआला आसमान से ऐसे परिंदे भेजेंगे जिनकी गर्दनें ऊँट की जैसी होंगी, और वो इनके बॉडीज़ को उठाएंगे और समंदरों में फेंकेंगे, और पूरी दुनिया में 7 दिन 7 रातों तक बारिश होती रहेगी, हती कि ये दुनिया दोबारा से उस तरह से प्लेन हो जाएगी जिस तरह से तख्लीक की गई थी हज़रत आदम के दौर में. इट विल बी एज प्लेन एज एंड शाइनी एज सिल्वर. तो अल्लाह सुब्हान व तआला उसमें फिर वो जो दौर होगा ना उसके बाद, इस दौर के बारे में अल्लाह के नबी ने कहा कि तूबा लिआयशिन बादल मसीह, ग्लैड टाइडिंग्स टू द लाइफ आफ्टर मसीह. ये वो दौर होगा सुब्हान अल्लाह जिसमें अमन ही अमन होगा, चैन ही चैन होगा. और इस दौर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहरीले जानवरों के मुंह से जहर को निकाल दिया जाएगा, इतना पीस होगा, इतनी सरेंडी होगी कि बच्चे स्नेक से खेल रहे होंगे. लायंस विल बी अकम्पनिंग द शीप्स एंड गोट्स. इतनी बरकत होगी कि 12 लोग एक अनार को खाएंगे उनका पेट भर जाएगा. जब बारिश होगी तो 12 लोग एक पोमीग्रेनेट के साए के नीचे बैठेंगे, शेल्टर लेंगे. एक काऊ के दूध से पूरी एक ट्राइब फीड करेगा, एक बकरी के दूध से पूरी एक फैमिली फीड करेगी. इट विल बी बरका. पत्थरों पे सीड्स फेंके जाएंगे, दे विल ग्रो प्लांट्स. सुभान अल्लाह. वुल्व्स और शीप साथ साथ ट्रैवल कर रहे होंगे. हर मुसलमान के दिल से ग्रज निकाल दिया जाएगा. नो ग्रजेज एट ऑल, नो ग्रजेज एट ऑल. सुकून और चैन का दौर होगा. तलवारों को सिर्फ काटने के लिए, गंदम और इस तरह के क्रॉप्स काटने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, और उनका पर्पज ही कोई नहीं होगा. और सब उलमा सेड कि इट विल बी अ पीरियड ऑफ 1000 years, 1000 years, एंड इट विल बी ऑल गुड. ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा से हज करेंगे. अल्लाह के बिना एक हदीस से फरमाया, 2 लोगों को जहन्नम कभी टच नहीं करेगी, 2 ग्रोहों को. एक ग्रोह जो ईसा अलैहिस्सलाम के साथ होगा और दूसरा ग्रोह जो ग़ज़वा हिंद में लड़ेगा. इन पे जहन्नम की आग को अल्लाह ताला ने हराम कर दिया. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में बात करते हैं, फरमाया कि वो हज करेंगे और वो एहराम पहनेंगे इस वादी में, और वो मेरी कब्र से पास से गुजरेंगे और मुझे सलाम कहेंगे, और मैं उनके सलाम का जवाब दूंगा. तो तुम में से जब कोई उनके पास रहे, उनके टाइम में रहे, उनको देखे, तो मेरा सलाम उनसे पेश करना. अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ये हदीस कोट करते हुए कहते हैं कि ऐ मेरे भाई के बेटो, अगर तुम में से कोई शख्स उस दौर में रहा जब ईसा अलैहिस्सलाम आए, तो मेरा अबू हुरैरा का भी सलाम उन्हें कहना, कि आपको अबू हुरैरा और आपको रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम करते हैं, उम्मत मोहम्मद ये आपको पैगाम पहुँचाना चाहती है. वो हज करेंगे, वो शादी करेंगे, उनकी औलाद होगी, अल्लाह ताला उनको वफात नसीब करेंगे आफ्टर 7 years, और फिर उनको दफन किया जाएगा क्लोज टू द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. एंड स्टिल देयर इज अ प्लेस इन मस्जिद नबी, रोज़े आयशा के अंदर, हज़रत आयशा के रोज़े में, जहाँ पे कब्र मुबारक है, इज़ अ प्लेस लेफ्ट फॉर समबडी, एंड होपफुली दैट पर्सन विल बी ईसा इब्ने मरियम, बिकॉज गैब का इल्म हम नहीं जानते, लेकिन इट विल बी ईसा इब्ने मरियम. और मुसलमान उन पर जनाजा पढ़ेंगे, एंड दे विल लिव पीसफुली. अल्लाह सुबहाना व तआला ने इस उम्मत को कितना ब्लेस किया है. इस उम्मत का स्टार्ट भी रसूल से है और इस उम्मत का एंड भी रसूल से है. दिस उम्मा इज़ ब्लेसड कि जिसका अल्लाह ने ब्रैकेट किया है नबियों से. एंड अल्लाह सुबहाना व तआला ने
حضرت اسماعیل کے بیٹے سے اور حضرت اسحاق کے بیٹے سے دونوں اکٹھے پیس کریٹ کریں گے. ہو از دا سن آف اسماعیل؟ محمد بن عبداللہ المہدی. اینڈ ہو از دا سن آف اسحاق؟ عیسیٰ ابن مریم. دا سن آف اسماعیل اینڈ دا سن آف اسحاق ٹوگیدر ول کریٹ پیس آن دس ہول ارتھ. سو امیزنگ سبحان اللہ. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ایمان پہ کام کریں اور جو برے حالات آنے والے ہیں اس سے پہلے پہلے اپنے ایمان کی اور اپنے خاندانوں کی حفاظت کر لیں. ٹاکنگ اباؤٹ دا بیسٹ, آخری یہ دو تین سائن رہ گئے اور یہ بہت تھوڑی انفارمیشن ہمیں قرآن و سنت میں ملتی ہے. اللہ تعالیٰ اس بیسٹ کے بارے میں کہتے ہیں, وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ. کہ جب میرا حکم ان پہ پورا ہو جائے گا تو ایک زمین سے ایک کریچر نکلے گا جو کہ لوگوں سے بولے گا اور کہے گا کہ انا ناسا کانو بے آیاتنا لا یوقنون, کہ لوگ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں پہ ایمان نہیں لاتے تھے. کچھ جنریشنز میں کچھ علماء کہتے ہیں کہ وہ صفا کی پہاڑی سے نکلے گا بیسٹ, کچھ کہتے ہیں کہ وہ کعبہ کے نیچے سے نکلے گا, اور کچھ کہتے ہیں کہ وہ ایک ڈیزرٹ سے نکلے گا بیسٹ. یہ علماء کی آرا ہیں, دیر از نو حدیث آن دس, لیکن دس سے سم آف اسرائیلیات کو ملا کے کچھ ایسی ضعیف جنریشن کو ملا کے, ٹھیک ہے. اسی طرح سے یہ جب نکلے گا تو سب کو مار کرے گا. بلیور کون ہے, مومن کون ہے, منافق کون ہے, اس زمانے میں جب وہ نکلے گا تو کوئی فرق نہیں رہ جائے گا. ہم نہیں جانتے نا ابھی ہمیں سے منافق کون ہے یا مومن کون ہے, لیکن اس زمانے میں جب وہ نکلے گا وہ سب کو مار کرے گا, تم منافق ہو, تم کافر ہو, تم مومن ہو. حتیٰ کہ ایسا ٹائم آئے گا کہ لوگ کہیں گے کہ میں مومن سے مل کے آ رہا ہوں یا میں منافق سے مل کے آ رہا ہوں. ایک شخص اپنا اونٹ خرید کے آئے گا اور کہے گا تم نے کس سے خریدا, میں نے منافق سے خریدا. لوگوں کو اس لیبل سے جانا جائے گا کہ کون مومن ہے اور کون منافق ہے. اور یہ وہ دور ہوگا کہ جب بیس نکلے گا تو ایک اس کے بارے میں آتا ہے کہ اس کے بعد وہ دور آئے گا کہ ایک شام سے ہوا چلے گی جو کہ تمام مومنوں کی جان لے جائے گی. اسموک کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. یہ اسموک اللہ تعالیٰ قرآن میں اس بارے میں فرماتے ہیں, فرتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین, وچ از دا دخان, یخشى الناس هذا عذاب علیم, ربنا اکشف عنا عذاب العذاب انا مؤمنون. یا اللہ ہمیں اس عذاب سے بچا لے, ہم مومن ہو گئے. انا لهم الذکرى وقد جاءهم رسول مبین, کہ تمہارے پاس تو رسول نہیں آئے تھے, تمہارے پاس ہمارے پیسنجرز نہیں آئے تھے, تب تم نے ایمان کیوں لایا. یہ اسموک اللہ کے نے فرمایا کہ سابقوا بالاعمال, اعمال کر لو, کچھ کما لو, اپنے لیے اکٹھا کر لو, اس سے پہلے کہ چھ چیزیں اپیئر ہو جائیں, دجال, دابت الارض, اسموک, طلوع الشمس فی المغرب, تمہاری موت یا قیامت کا دن. اس سے پہلے کہ چھ چیزیں آ جائیں تم اعمال کر لو. اس کے بارے میں یہ انفارمیشن. علماء کا اس میں اختلاف ہے کہ یہ اسموک کیا آلریڈی آ چکی ہے, اللہ کے نبی نے قریش کے لیے بدعا کی تھی. تو کچھ علماء کہتے ہیں کہ صحابہ کا بھی اختلاف تھا کہ وہ اسموک تھی جس میں قریش مکہ بہت زیادہ پریشان ہو گئے تھے, اور کچھ کہتے ہیں کہ نہیں, عبداللہ بن عباس, علی بن ابی طالب, بہت سارے صحابہ کہتے ہیں کہ نہیں, یہ اسموک بائی دا اینڈ آف ٹائم آئے گی. تھری میجر لینڈ سلائڈس, ایک ایسٹ میں, ایک ویسٹ میں, ایک عربی پیننسولا میں. جو عربی پیننسولا میں تو ہے اس کے بارے میں اللہ کی نے ہمیں بتا دیا کہ ایک یہ اس جگہ پہ ہوگی جو کہ ایک ڈیزرٹ ہوگا, بائی دعا ایک ڈیزرٹ ہوگا جہاں پہ پوری فوج کو غرق کر دیا جائے گا. ایسٹ اور ویسٹ میں کہاں پہ ہوں گی وہ اللہ تعالی عالم, لیکن دے ول ہیپن ان بٹوین آل دی سائنس. ان کا ہمیں سیکوینس نہیں پتا, لیکن ہو سکتا ہے کہ دجال کے ٹائم پہ ہو جائیں, ہو سکتا ہے یہ حضرت مہدی کے ٹائم پہ ہو جائیں, ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد ہو جائیں. لیکن ایک بات کا ہمیں پتا ہے کہ دا فرسٹ سائن آف دا میجر سائنس از مسیح دجال. دا فرسٹ سائن از مسیح دجال, اس کے بعد یہ سب مریم اور اس کے ساتھ یاجوج ماجوج, یہ تینوں اکٹھے ہیں. ان کے بیچ میں ہوتا ہے کہ مختلف سائنس اکر کر رہے ہیں, واللہ تعالی عالم, ہمیں اس کا نالج نہیں دیا گیا, ٹھیک ہے. ایک حدیث سے البتہ آتا ہے کہ میری امت میں ایسے لوگ ہوں گے جو کہ راتوں کو جاگیں گے, ناچیں گے, گائیں گے, شراب پئیں گے, اور دل فورنیکیٹ, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو زمین میں غرق کر دیں گے, ان پہ پتھروں کی بارش برسائیں گے, اور ان پہ تیز آندھی چلائیں گے جس طرح پچھلے لوگوں پہ کیا گیا جو کہ ان برے کاموں میں انوالو تھے. حتیٰ کہ لوگ صبح اٹھیں گے اور کہیں گے کہ فلاں فلاں قوم کو, فلاں فلاں شخص کو زمین میں درگور کر دیا گیا, اور ان میں سے کچھ لوگوں کو خنزیر بنا دیا جائے گا. اور ایک اور بات میں آتا ہے کہ لوگوں کو خنزیر بنا, بندر اور خنزیر بنایا جائے گا جو لوگ کچھ چیزوں کو حلال کہتے ہیں,
میوزک کے مختلف نام دے کے ان کو حلال کہتے ہیں، الکحل کے مختلف نام دے کے ان کو حلال کہتے ہیں، انٹرسٹ یوزری کو مختلف نام دے کے حلال کہتے ہیں، اینڈ دی ویئر سلک اینڈ دی فورنیکیٹ. یہ مختلف احادیث کے میں آپ کو مفہوم بتا رہا ہوں. رائزنگ آف سن فرام دی ویسٹ. اللہ کے اللہ تعالیٰ نے قرآن فرمایا کہ حل ینظرون الا ان تأتیہم الملائکۃ او یأتی ربک او یأتی بعض آیات ربک یوم یأتی بعض آیات ربک لا ینفع نفسا ایمانها لم تکن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا. حضرت فرماتے ہیں کہ اس سے پہلے کہ وہ ٹائم آ جائے جس کے بعد انسان کو ایمان پہ کام کرنے کا موقع نہ ملے یا اسے ریپینٹن نہ کرنے کا موقع ملے، اس سے پہلے توبہ کر لو. حدیث میں نے فرمایا تھا نا، بتایا تھا کہ تین چیزیں اگر نکل آئیں تو اس کے بعد ایمان قبول نہیں کیا جائے گا. ثلاثن اذا خرج لا ينفع نفس ایمانها، نمبر ون از طلوع شمس فی مغربها، جب سورج نکل آیا پھر ایمان ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا. جو مومن ہوں گے نا اس دور میں، وہ رات کو سوئیں گے، تہجد پہ اٹھیں گے اور تہجد کی نماز پڑھ کے فجر کی نماز کا ویٹ کر رہے ہوں گے، اینڈ دیل ویٹ کے بھی دا ٹائم ہوا نہیں، اینڈ دیل سلیپ اگین. وین دیل ویک اپ دے پرے نوافل اینڈ دیل ویٹ فار دا ٹائم آف فجر ٹو کم. وہ حیران ہوں گے کہ آج عجیب رات ہے، اور دوبارہ وہ سو جائیں گے اور دوبارہ اٹھیں گے، اینڈ دیل پرے فیو نوافل اینڈ دیل دیل ویٹ فار فجر ٹو کم، اینڈ وین دا سن ول رائز اینڈ دیل گو آؤٹ اینڈ سی دا سن ول بی رائزنگ فرام ویسٹ. جس کے بعد کسی انسان کی توبہ قبول نہیں کی جائے گی. لوگ ہاتھ جوڑیں گے، پچھتائیں گے، یا اللہ ہم توبہ کرتے ہیں، یا اللہ ہماری معافی. اس کے بعد کسی کی توبہ اور معافی قبول نہیں کی جائے گی. اینڈ دا لاسٹ و آخر ذالک نار تخرج من الیمن تطرد الناس الی محشرہم. اینڈ دا لاسٹ سائن واز جو آگ یمن سے نکلے گی اور لوگوں کو ان کے محشر کے میدان تک لے جائے گی. اس کے بارے میں حدیث آتی ہے کہ افائر ول ایمرج بفور دا ڈے آف ریزریکشن فرام دا سی آف حضرموت اور فرام حضرموت، اینڈ اٹ ول گیدر دا پیپل. دے سیڈ وٹ ڈو یو انسٹرکٹ اس ٹو ڈو او میسنجر آف اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہی سیڈ آئی ایڈوائز یو ٹو گو ٹو شام اینڈ سیریا. اس زمانے میں نا سیریا کیا تھا؟ لیبنن، جارڈن، فلسطین، عراق. نہیں نہیں، سیریا، شام، لیبنن، جارڈن، فلسطین، جو آج کا سیریا ہے وہ انکلوڈنگ، شام، لیبنن، جارڈن، فلسطین، یہ اس زمانے کا، اٹ واز آل سیریا. ٹھیک ہے، ایک اور دس میں آتا ہے دا پیپل ول بی گیدر آن ڈے آف ریزریکشن ان تھری گروپس، دوز ول بی فیڈ اینڈ کلوتھ، یہ اچھے لوگ ہوں گے، اینڈ ول بی رائڈنگ، دوز ول بی واکنگ اینڈ رننگ، اینڈ دوز ول بی ڈریگڈ بائی دا اینجلز آن دیئر فیسز. صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ ہم دو گروپس کو تو جانتے ہیں، لیکن یہ کون ہوں گے جو کہ واک کر رہے ہوں گے اور رن کر رہے ہوں گے؟ تو اللہ کے نبی فرمایا اللہ ول کاز دیئر ماؤنٹس ٹو کانٹریکٹ ڈیزیزز، ان میں بیماریاں لگ جائیں گی، انٹل دیئر آر نو ماؤنٹس لیفٹ ٹو سچ این ایکسٹینٹ دیٹ اے مین ہو ہیز اے اسپلینڈیڈ گارڈن وڈ گیو اٹ اپ ان ریٹرن آف اے ویک اولڈ اینیمل ود اے اسمال سیڈل، بٹ ہی ول ناٹ بی ایبل ٹو فائنڈ ون. یہ وہ ٹائم ہوگا جب دخان نکلے گی اور لوگوں کو محشر کے میدان میں لے جایا جا رہا ہوگا، تو لوگوں کو چاہیں گے کہ ہمیں کوئی سواری مل جائے، وہ اپنے باغات دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے، لیکن ان کو ایک ویک کیمل بھی نہیں ملے گا جس کی ایک ویک سینڈل ہے. سو دس از دا لاسٹ سلائیڈ. دا پوائنٹ از اگر ہم یہ سائنس دیکھیں یا نہ دیکھیں، کچھ بدون ضائع لگے میرے پاس، انہوں نے کہا رسول اللہ متا سا قیامت دن کب آئے گا؟ تو فرمایا کہ تم نے کیا تیار کیا رکھا اس کے لیے. مینس جب تم مرو گے تمہارے لیے قیامت کھڑی ہو جائے گی. کچھ بڈون صاحب نے کہا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ اور فرمایا کہ جب یہ جو چھوٹا بچہ ہے تمہارے میں سے یہ تمہاری عمر تک پہنچے گا تمہاری قیامت آ چکی ہوگی، مطلب تم اپنی قبر تک پہنچ چکے ہوگے، وچ از قیامت الکبرا، قیامت الصغرا، دا اسمال قیامت. اگر ہم ان دور تک رہتے ہیں نہیں رہتے، بات ہے کہ موت کا ٹائم تو کچھ بھی نہیں پتا، کب ہم نے مر جانا ہے اس دنیا سے، کب چلے جانا ہے اس دنیا سے. دا پوائنٹ از کہ ہم آج اپنے ایمان پہ کام کر لیں. اگر ہم نے ایمان پہ کام نہ کیا اور اپنی جنریشن سے تربیت نہ کی، واللہ ہی ایم ٹیلنگ یو دس، ہماری جنریشنز والعیاذ باللہ کہیں کفار اور مشرکین نہ بن جائیں. کیونکہ میں جو احادیث پڑھ رہا ہوں اور جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، ان اسپیشلی جو علی بھی نے ذکر کی ہوں گی، جو آگے ٹائم آنے والے ہیں وہ بہت مشکل ٹائم ہے. اپنے بچوں کے ایمان کی حفاظت کریں، ان کو اس کو مت بیچیں. مختلف اسکول سے کہ انگلش بولنا سیکھ لیں لیکن ایمان میں سے برباد ہو جائے. اپنے بچوں کو دین دیں، دین دیں، سب سے زیادہ جو چیز ضرورت ہے ان کو وہ دین کی ہے،
ان کو آپ کے مال سے زیادہ آپ کے وقت کی ضرورت ہے. اور آپ بھی اپنے نوجوان ہیں آپ لوگ, اللہ تعالیٰ قیامت دن پوچھیں گے کہ تمہیں میں نے جوانی دی تم نے کیا کیا, سوال کیا جائے گا. تو اپنی جوانی کو آج فائدے میں اٹھا لیں. اور یہ جو میں نے سائنس ذکر کیے, میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان سائنس کے ذریعے ہمارا ایمان تازہ کرے, ہمارے اندر تقوی اور ایمان پیدا کر دے, اور ہمیں ہر قسم کے فتنے سے بچا لے, چاہے بڑے فتنے ہوں یا چھوٹے فتنے ہوں. اور اللہ تعالیٰ ہی بچا سکتا ہے, ہمارے اندر کوئی طاقت اور کوئی قوت نہیں ہے. بٹ وی کین اونلی ٹرائی, وی کین اونلی ٹرائی ٹو گین نالج, وی کین اونلی ٹرائی ٹو بی ان گڈ کمپنی, وی کین اونلی ٹرائی ٹو ورک آن آر ایمان. جو ایمان آج ہمیں بستر سے مسجد نہیں لے جا سکتا, وہ کل ہمیں قبر سے جنت تک کیسے لے جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کا آنا قبول فرمائے, اور ہم نے جو آج سیکھا جانا اس کو علم نافع بنائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے, اور جو غلطیاں کوتاہی ہم سے پہلے ہو گئی یا اللہ ہماری غلطی کوتاہی کی وجہ سے آپ ہمیں معاف کر دیں, اور جو آئندہ ہے ان سے آپ ہمیں بچا کے رکھیں. یا اللہ ہم سے راضی ہو جائیں, ہمیں ایمان والی موت نصیب فرمائیں, اور ہمیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنا نصیب فرمائیں. یا اللہ ہم آپ سے ایسی زندگی کا سوال کرتے ہیں جو خیر سے بھری ہوئی ہو, اور ایسی موت کا سوال کرتے ہیں جو لا الہ الا اللہ پہ ہو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. جزاکم اللہ خیرا, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.